जिस तरह हमारी कायनात के निज़ाम शमसी में एक सूरज है, जिस तरह हमारी कायनात के निज़ाम शमसी में एक सूरज है और जब वो तुलू होता है तो रात की तारीकी दूर हो जाती है और एक नई सुबह का आगाज़ होता है, उसी तरह अदबी तनकीद की दुनिया में, अदबी तनकीद की दुनिया की निज़ाम शमसी में एक ही शम्स है, शम्स आलम नक़्द शमसुर रहमान फ़ारूक़ी। तनकीद की दुनिया में जब ये सूरज तुलू हुआ तो मगरिब की अंधी तखलीद और मशरक़ी शेरियात से रूगरदानी के सबब छाई तारीकी छट गई, अदब की तफ़ीम व तशरी की नई सुबह नमुदार हुई। इसकी रोशनी ने उर्दू के इब्तदाई ज़माने से उर्दू अदब की तारीख व तहजीब को नुमाया किया। लफ्ज़ व मानी के रिश्ते की नज़ाकतों और अरूज व आहंग और बयान की लताफतों से ख़ारईन को वाकिफ़ कराया। सूरत व मानी सुखन ताबीर की शरह ने शेर गैर शेर और नसर के फ़र्क को वाज़ेह किया। इस्बात व नफ़ी ने अफसाने की हिमायत में तनकीदी अफकार के ज़रिए उर्दू तनकीद को मुदल्लल अंदाज़ गुफ्तगु अता किया। जहाँ एक तरफ गालिब पर चार तहरीरें के ज़रिए तफ़हीम गालिब का नया बाब खुला, जो जहाँ ने गालिब के गुलहाए रंग रंग की सैर कराता, उनके तखय्युल की बुलंदी और मज़मून आफरीन में यकताई का एहसास दिलाता, तो दूसरी तरफ शेर शोर अंगेज़ मीर तकी मीर की फनकाराना अजमत को उजागर करके उन्हें खुदाए सुखन साबित करता है। तहकीक व तनकीद और तख्लीक के शोबे में यकसा मुनव्वर हुए। आसमान महराब सवार और दूसरे अफसाने और कई चांद थे सरे आसमां तख्लीकी ताबनाकी की रोशन मिसालें हैं। आपके बारे में कुछ कहना, कुछ भी कहना लिटरली सूरज को दिया दिखाने के ममासिल है। मैं अपने एहसासों तो जज्बात के इजहार के लिए फिराक के इस शेर को हल्के से तसर्रुफ के साथ दोहराना चाहती हूँ। आने वाली नस्लें तुम पर फ़ख्र करेंगी हम असरो, आने वाली नस्लें तुम पर फ़ख्र करेंगी हम असरो, जब भी उनको ध्यान आएगा तुमने फारूखी को देखा है, शम्स को देखा है। मोहतरम पद्मश्री शमसुर रहमान फ़ारूक़ी साहब से मुअद्दबाना गुजारिश करती हूँ कि वो खुसूसी खुतबे से हम सबको मुस्तफीज़ फरमाएं। برادر عزیز و مکرم و شیخ الجامعہ و صدر محفل ڈاکٹر محمد اسلم پرویز، برادر عزیز پروفیسر نسیم الدین شریف، نسیم الدین فریس، برادر عزیز پروفیسر ابوالکلام، میرے سامنے بیٹھے ہوئے بزرگان اور دوستو، اور خاص کر کے جن سے مجھے بہت شکایت ہے مصنف اقبال توصیفی صاحب کہ وہ میری عمر کے ہیں اور ان کو فضول یہاں آنے کی ضرورت نہیں تھی کوئی، لیکن وہ محض جسے کہنا چاہیے کہ اظہار محبت کے شوق میں تشریف لے آئے، میں ان کا خاص کر کے شکر گزار ہوں اس سخت موسم میں یہاں تک آنا۔ اور پھر آج ان کا ڈرائیور بھی نہیں تھا، وہ آٹو پر بیٹھ کر کے آئے ہیں، گویا مجھے انہوں نے پوری طرح سے بوجھل کر دیا اپنی مہربانیوں سے۔ ان کا خاص طور پر میں خیر مقدم کرتا ہوں آج کی محفل میں اپنی طرف سے، آپ کی طرف سے۔ آپ جانتے ہی ہوں گے کہ یہ ہمارے ملک کے بہت سربراہدہ شاعر ہیں، بہت ہی مشہور غزل اور نظم کے شاعروں کے علاوہ نثر بھی بہت خوب لکھتے ہیں، اور آپ کے شہر حیدرآباد کے گویا اب دو ہی چار جو موتی بچے ہیں حیدرآباد کے تاج میں، ان میں ایک موتی مصنف اقبال توصیفی بھی ہے۔ میں اصل میں بات یہ ہے کہ جتنی تعریف اپنی سن چکا ہوں تو اس کا بدل یہی تھا کہ تعریف کسی اور کی شروع کر دی جائے، تو چنانچہ میں نے مصنف اقبال توصیفی صاحب کا انتخاب کر لیا اس ظلم اور جرم کے لیے، اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں۔ میں یہاں آ کے بہت خوش ہوں، بڑی عزت افزائی میری ہوئی، اور ہمارے چھوٹے بھائی اور پیارے دوست جن کا کہ میں بہت پرانا مداح ہوں، جن کی خدمات اردو ادب میں چاہے آپ لوگوں تک بہت نہ پہنچی ہوں کیونکہ یہ سائنس کے میدان کے آدمی ہیں، لیکن خیر ایک تو یہ رسالہ خود نکالتے ہیں سائنس کے نام سے، جسے نکالتے ہوئے آج کوئی 20 سال میرے خیال میں
ہو گئے اور پابندی سے نکالتے ہیں, اپنے خرچ پہ نکالتے ہیں, اپنی محنت سے نکالتے ہیں اور سائنسی موضوعات پر اردو تحریریں خود لکھتے ہیں, لکھوا کر کے شائع کر کے اردو ادب کو مالا مال کرتے ہیں, زبان کو مالا مال کرتے ہیں. تو یہ میرے لیے تو بہت ہی محترم آدمی, کیونکہ میں سائنس وائنس جانتا نہیں بالکل. میں اپنے جب میں نے ہائی اسکول پاس کیا, ایک مدت گزر گئی وہ بلکہ اب تو وہ تاریخ بھی لوگوں کو یاد نہیں کہ اتنا دن ہو گئے, تو میں اس لیے پاس ہو گیا کہ میں نے سائنس نہیں لی تھی اور میتھمیٹکس میرے پاس میتھمیٹکس بھی نہیں تھی. میرا پہلا بیچ تھا یو پی ہائی اسکول کے بورڈ میں جس میں کہ میتھمیٹکس کمپلسری نہیں تھی. اگر کمپلسری ہوتی تو میں یقیناً فیل ہو گیا ہوتا. تو بھائی میں سائنس کا مگر احترام بہت کرتا ہوں, سائنس نے بڑا گمراہ بھی کیا ہے, دنیا کو بہت نقصان پہنچایا ہے, لیکن اس میں سائنس کا قصور نہیں بلکہ زیادہ قصور تو وہ جو اس کو کہ ہم لوگ روشن فکری کہتے ہیں, انلائٹنمنٹ جسے کہتے ہیں, کہ انلائٹنمنٹ کی وجہ سے ابھی کچھ دن پہلے, معاف کیجیے گا بات سے بات نکلتی, میری خرابی یہ ہے کہ بیٹھ کے بولنے میں زیادہ بولتا ہوں میں, تو آپ جن لوگوں کو جلدی ہو جا سکتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں. کہ آپ نے نام سنا ہوگا سید حسین نصر کا, ایران کے بہت بڑے عالم, بہت بڑے مفکر اور مفکر اسلام ہیں, اور بہت شیعہ سنی وغیرہ کی اس کی چھوٹی چھوٹی بحثوں وغیرہ سے کیا بڑی بحثوں سے بھی اوپر اٹھ کے بات کرتے ہیں. تو انہوں نے 3-4 سال ہوئے مینچسٹر یونیورسٹی میں لیکچر دیے تھے کچھ. ویسے بتا دوں کہ وہ ایران میں رہتے نہیں ہیں کیونکہ ایران کی انقلابی حکومت نے ان کو ملک میں رہنے سے روک دیا, وہ باہر رہتے. خیر تو کہہ رہا تھا میں کہ انہوں نے ایک بات نکالی تھی جو کہ روشن فکری کے بارے میں, جو کے خلاف بلکہ ایک رد عمل جو مغرب میں ہے بہت ذرا سا بھی ہے, اور اس کے پہلی گویا علامت, پہلی اس کی کرن ہمارے یہاں عسکری صاحب سے شروع ہوتی جب انہوں نے کتاب لکھی تھی جدیدیت یا مغرب کی گمراہیوں کا خاکہ. تو میرے سمجھ میں اس وقت خاص نہیں آیا کہ کیا کہہ رہے ہیں, بعد میں نے بھی اور تھوڑا دیکھا اور پڑھا. خیر تو کہنا یہ تھا مجھے کہ روشن فکری نے انسان کو ایک انسان میں ایک عیب جو پہلے قرآن شریف میں اللہ میاں لکھا بھی ہے کہ بہت بڑا ظالم ہے, بہت بڑا جاہل ہے, تو اس عیب کو اور ظاہر کر دیا, بڑا کر دیا. یہ حسین نصر صاحب نے کہا کہ ایک جس کو ہیوبرس کہتے ہیں, غرور اور تکبر کہتے ہیں. تو سائنس بیچاری اسی کے شکار ہوئی, کہ ورنہ یوں تو سائنس کے خدمات سائنس کی کے بغیر نہ ہم یہاں ہوتے نہ آپ یہاں ہوتے. سائنس نے جس طرح سے دنیا کے اثرات کو کھولا ہے, جس طرح سے ہماری زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہے, اور افسوس یہ ہے کہ ہمارے یہاں یہ سلسلہ ہمارے مسلمانوں میں ہندوستان میں بہت جلدی رک گیا اور ختم ہو گیا, اس تفتیش کا اور اس جانچ پڑتال کا اور سوال جواب کا جس سے کہ سائنس ترقی کرتی ہے. تو اور وہ سلسلہ ایسا ختم ہوا کہ شاید آپ لوگوں کو تو یاد بھی نہ ہو, معلوم بھی نہ ہوگا, ہمارے زمانے میں کہا جاتا تھا کہ مسلمانوں کی میتھمیٹکس کمزوری ہوتی ہے ہمیشہ. ہاں تو بعد میں ایک آدھ لوگوں نے مجھ سے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پروفیسر ضیاء الدین صاحب جو علی گڑھ میں وائس چانسلر تھے وہ تو بہت ہی بڑے میتھمیٹیشین تھے. پھر سر شاہ سلیمان صاحب جو وائس چانسلر بعد میں ہوئے وہ بہت بڑے میتھمیٹیشین تھے. پھر جب میں تھوڑا اور بڑا ہوا تو میں نے جب تاریخ اسلام کو پڑھا تو معلوم ہوا مسلمانوں میں ایک سے ایک میتھمیٹیشین ہوا ہے, اور ایک سے ایک خود عمر خیام موجود ہوئے تمہارے سامنے جس نے الجبرا پورا ایجاد کیا. لیکن ہم لوگ اتنے پسماندہ ہو گئے تھے کہ یہ کہنے لگے تھے کہ سائنس وائنس تو ہے ہی نہیں ہے, اسلام میں کہاں سائنس ہوگی, مسلمانوں میں سائنس کہاں سے ہوگی, ہندوستان میں سائنس کہاں سے ہوگی, اور میتھمیٹکس تو یہ لوگ جانتے ہی نہیں بالکل. اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ زبان ہماری بڑی ایک طرح سے محدود ہو کے رہ گئی. اس میں تمہارے یہاں کے لوگوں نے بہت کام کیا, حیدرآباد میں جامعہ عثمانیہ میں دارالترجمہ نے بہت کام کیا, کچھ تھوڑا سا کام اور جگہ ہوا, علی گڑھ میں ہوا, اعظم گڑھ میں ہوا, دہلی میں ہوا, لیکن مجموعی حیثیت سے سائنس کی معلومات سے ہم اکثر اردو پڑھنے والے بے بہرہ رہے. اس لیے قدر ان کی کرتا ہوں میں کہ اپنی تمام مصروفیات کے باوجود اور اپنی جیب سے زیر بار ہو کر کے اور محنت اٹھا کر کے یہ ایسا رسالہ نکالتے ہیں جو ہر پڑھے لکھے اردو والے کے میز پر ہونا چاہیے. اور میں بھی اپنی وقت کی تنگی کے باوجود رسالہ جب یہ بھیجتے ہیں ضرور پڑھتا ہوں, کبھی کبھی حکم دیتے ہیں تو کچھ لکھ بھی دیتا ہوں. ادھر تو خیر بہت دن سے توفیق نہیں ہوئی لیکن کوشش کرتا ہوں. بلکہ ایک بار تو میں نے ایک عبارت لکھ کے دکھائی تھی جو آپ کے رسالے میں, کہ اس میں کوئی لفظ انگریزی کا نہیں ہے اور پورا سائنسی موضوع ایک موضوع لیا تھا میں نے, اس پورے موضوع پر
یہ پورا پیراگراف میں درج کرتا ہوں اس میں سائنس کا ایک لفظ میں انگریزی کا ایک لفظ نہیں ہے سب لفظ وہ ہیں جو اردو میں عام طور پر بولے جاتے ہیں سمجھے جاتے ہیں حد سے حد یہ کہ آپ کو نہ معلوم ہوگا تو لغت میں دیکھ لیجیے گا لیکن کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی چائنیز وانیز بولی جا رہی ہو تو یہ بڑی خدمت کر رہے ہیں قدر کے قابل شخص ہیں اور میں اس لیے ہی حاضر ہوا ہے ان کے اس ارشاد پر کہ جو ان کا مرکز ہے اردو ثقافت اور اردو تہذیب کا اس میں جو کچھ ان کے پاس ہے اب تک جو کام کیا ہے اس کو دیکھا جائے اور آئندہ کیا کام ہو کس طرح سے ہو کون کون سے کام کیے جائیں کن کن موضوعات پر کن کن طبقات علم پر کام کیا ہے تو وہ میں حاضر ہوا ہوں تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ یہ سمجھ لیجیے کہ اگر ابھی پتہ نہیں آپ نے کہا کسی نے کہا کہ شمس الرحمان صاحب کی ہستی بڑی مغتنم ہے تو اگر ممکن ہے کہ اگلی اس عمر کا ہو گیا ہوں اگلی بار تو اگلا وزٹ میرا یہاں ہوگا نہیں بلکہ آدم بالا میں ہوگا تو آپ لوگوں نے مجھے اگر دیکھ لیا ہے تو ان کی وجہ سے دیکھا ہے یہ نہ بلاتے تو میں نہ آتا اچھا بھائی اب میں موضوع پر آتا ہوں جیسے میں نے عرض کیا نا کہ میری عادت یہ ہے کہ دراصل میں آئیں بائیں دہنے بائیں کی باتیں بہت کرتا ہوں اور جب بھی بات ایسی کرتا ہوں تو فوراً مجھے اپنی مرحومہ بیگم یاد آ جاتی ہیں جو مجھے برسرے محفل ٹوک دیتی تھی کہ بس کرو زیادہ نہ بولو بیٹھو کیونکہ بہت بول چکے تم لیکن اب عادت ہو گئی ہے بولنے کی کیا کیا جائے جب بھی کبھی کوئی کسی کو آپ کو اکتاہٹ ہو تو آپ جا سکتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں تو فکشن کی تنقید اردو میں یہ جو آپ نے عنوان رکھا ہے تو ویسے بہت ہی یہ ایک طرح سے خوش آئند اور مستحسن عنوان ہے اس کی وجہ بھی ابھی عرض کر دیتا ہوں لیکن اس میں یہ بھی عرض کر دوں کہ اس کے دو ٹکڑے ہیں فکشن کی تنقید اور اردو میں یعنی ہمیں یہ دکھانا ہے آپ کو آپ سے آج کی گفتگو میں یہ کوشش کرنا ہے کچھ معاملہ ذرا واضح ہو کچھ وضاحت پیدا ہو کچھ صاف ہو کہ اردو میں تنقید کہاں تک ہوئی ہے فکشن کی تنقید کیسی ہوئی ہے کہاں تک ہوئی ہے اور خود فکشن کی تنقید کیسی ہوتی ہے یا کیسی ہونی چاہیے یا کیسی ہو رہی ہے اس کے بارے میں بات بھی اسی پر ذہن میں آ جائے گی تو میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دلچسپ میں نے اس لیے کہا کہ ہمارے عام طور پر جو اردو کے نقاد لوگ ہیں وہ اس لفظ سے گھبراتے بہت ہیں کہ فکشن کی تنقید سے کیا مطلب ہے اور خفا بھی ہوتے ہیں بلکہ مرحوم میرے دوست بزرگ وارث سلوی صاحب تو مجھ پر بہت خفا رہتے تھے کہ صاحب یہ آپ فکشن کی تنقید میں یہ مسائل کیا لاتے ہیں کہ پلاٹ کیا ہے اور کردار کیا ہے اور کردار اور پلاٹ میں کشمکش کیسے ہوتی ہے کردار کا ارتقا کیسے ہوتا ہے ارے بھائی فکشن کی تنقید کیا ہے جو اس میں لکھا ہوا اس کو بیان کرو تنقید ہو جائے گی تمہاری تو اور پھر یہ بتا دو کہ سماجی مرضی کتنا ہے سماج کا سروکار کتنا ہے اور اصلاحی پہلو کتنا ہے اخلاقی رنگ کتنا یہ لکھ دو چلو پورا ہو گیا بھائی پیپر پورا ہو گیا 100 میں 90 نمبر لے آؤ تو یہ عام طور پر ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ فکشن کوئی تنقید منقید والی چیز ہے نہیں اور جن لوگوں نے لکھا ہے وہ ہمارے شروع کیجئے آپ تو سب سے پہلے نام ذہن میں آتا ہے منجو غورکھپوری صاحب کا انہوں نے دو مضمون لکھے تھے لمبے جو بعد میں کتاب کی شکل میں چھپے 1939-40 میں افسانہ ایک کا نام تھا اور ایک کا نام تھا فسانہ ایک کا نام ایسی کچھ اور نام تھا خیر تو وہ 50-60 صفحے کے دو مضمون جو بعد میں چھپے بھی تھے 39-40 کی بات ہے یہ پھر اس کے کچھ ذرا سا بعد نور حسن ہاشمی اور محسن فاروقی نے ناول کی تنقید کے نام سے کتاب لکھی ایک چھوٹی سی پتلی سی کتاب ہے اور وہ اتنا اس میں بہت مقبول تھی اب شاید آپ لوگوں نے نامے نے سنا ہو پھر اس کے بعد وقار عظیم صاحب کا نام آتا ہے وقار عظیم صاحب نے کتاب اس پر فکشن پر لکھی اور اس کے بعد جس شخص نے واقعی کچھ فکشن کی تنقید پہ کام کیا لیکن تنقید کر کے نہیں بلکہ افسانہ لکھ کے دکھایا وہ محمد حسن عسکری تو عسکری سے پہنچتے پہنچتے ان لوگوں کے پورے سب باتیں کھل چکی تھیں کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں فکشن سے ان کی کیا مراد ہے فکشن میں کیا کی تنقید سے کیا مراد لیتے ہیں تو یہی بات نکلی کہ صاحب جو ناول میں لکھا ہوا ہے اچھا جب میں افسانہ کہتا ہوں تو افسانہ سے فی الحال مراد میری دونوں ہے کیونکہ فکشن کا لفظ تو دونوں کے لیے پر حاوی ہے اردو میں فکشن کے لیے الگ سے کوئی لفظ نہیں ہے اور اب عام طور پر ہم لوگ شارٹ سٹوری کو افسانہ کے معنی میں لیتے ہیں ناول کو ذرا طویل جو بیان ہے اس کے معنی میں لیتے ہیں تو دونوں کو ملا کر کہنے کے لیے چلیے میں جب کہوں گا تو افسانہ کہوں گا یا فکشن کہوں گا تو ہم لوگ جب فکشن یا افسانے کی تنقید کی بات کرتے ہیں تو اسی پر ہمارا پورا زور ہوتا ہے کہ اس میں کہا کیا گیا ہے کیا اس میں واقعات کیا بیان ہوئے ہیں کیسے بیان کیے گئے ہیں
اور اس کا پھر انجام کیا ہوتا ہے. اور پھر ہم یہ تنقید نگاری بتاتا ہے کہ صاحب اس میں جو باتیں ہوئی ہیں وہ ہم کو اچھی لگیں کہ نہیں لگیں, اچھی کیوں نہیں لگ رہی ہیں, اگر ان میں کوئی شاید نفسیاتی پہلو اگر ہے تو نفسیاتی پہلو بیان کر دیا جائے, ورنہ زیادہ تر زور ہوتا ہے کہ صاحب اخلاقی پہلو اس میں کیا ہے. اور ایک جو بہت بڑا لفظ جو ہمارے یہاں بھوک کی طرح سوار رہتا ہے ہمارے اوپر, سماجی پہلو کیا ہے, سماج کا کیا حال بیان کیا گیا ہے. خیر اس کی وجہ بھی ایک ہے کہ جب ہمارے یہاں نیا افسانہ یا نیا فکشن شروع ہوا, جس کو شروع ہوئے ابھی مشکل سے 100 برس ہوئے ہیں, تو وہ لکھا ہی اسی غرض سے گیا تھا کہ اس سے کوئی سبق آموزی کا پہلو نکالا جائے. چنانچہ پریم چند صاحب کے یہاں تک آتے ہیں, جن کو کہ آپ پہلا بڑا افسانہ نگار اپنے یہاں فکشن نگار کہتے ہیں, تو پریم چند صاحب نے تو صاف لکھا ہے. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک لاہور کے رسالے نے ایک سلسلہ شروع کیا تھا میں کیوں لکھتا ہوں, تو اس میں اس زمانے کے جتنے بڑے بڑے لوگ تھے سب سے مضمون لکھوائے گئے تھے اس میں, کہ ان سے بھی لکھوایا گیا تھا. تو پریم چند صاحب نے کہا کہ میں تو جب تک کسی واقعے میں کوئی نفسیاتی یا سبق آموزی کا پہلو نہیں دیکھ لیتا تب تک میں افسانہ لکھتا ہی نہیں ہوں, بلکہ میں افسانہ, انہوں نے کہا میں افسانہ بناتا نہیں ہوں, بلکہ جب میں کوئی واقعہ دیکھتا ہوں یا اس کے بارے میں پڑھتا ہوں, اس میں کوئی سبق آموزی کے پہلو اگر دیکھتا ہوں, کوئی نفسیاتی نقطہ دیکھتا ہوں, تو اس کو بیان کرنے کے لیے افسانہ لکھ دیتا ہوں. مطلب یہ کہ افسانہ بذات خود کوئی مقصد نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا فرق تھا جو جس نے کہ ہمارے فکشن کو, ہمارے افسانے کو اور تنقید دونوں کو بالکل ہی ایک مختلف راستے پر ڈال دیا. کہ جب نذیر احمد اور ان کے ساتھیوں نے جو کچھ لکھا, جیسے لوگ کچھ لوگ ناول کہتے ہیں کچھ لوگ ناول نہیں کہتے ہیں, میں ناول کہتا ہوں, تو آپ کو تو معلوم ہی ہوگا کہ نذیر احمد صاحب کے جو ناول تھے وہ پہلے تو چھپنے کے لیے بھی نہیں تھے, وہ تو انہوں نے اپنی بچیوں کو پڑھانے کے لیے لکھے تھے. پہلا ناول جن کا تھا بنا تو ناش, وہ انہوں نے خاص کر کے اس لیے لکھا تھا کہ بچیوں کو پڑھانے کا کام آئے گا, اردو پڑھانا ہے بجائے اس کی غزل وزل پڑھائی جائے, جس کے بڑے مخالف تھے, انہوں نے کہا ہم یہ لکھ کے پڑھا دیتے ہیں. پھر وہ چھپا اور مقبول ہوا, پھر اور تمام سب سے زیادہ مشہور جیسا آپ جانتے ہیں تو بت النسو. تو ان سب میں مقصد یہ تھا کہ اس سے کچھ سبق نکالا جائے. اچھا اب وہ ظاہر بات ہے کہ پہلا سوال یہ اٹھتا ہے جو کہ ہمارے نقادوں نے کبھی کبھی پوچھا بھی ہے یا کہا بھی ہے کہ آدمی کہانی قصہ کیوں کہتا ہے. اچھا مزے کے بعد یہ جب کبھی یہ سوال اٹھتا ہے تو ہمارے نقاد لوگ کہتے ہیں جب سے انسان پیدا ہوا تب سے قصہ کہہ رہا ہے. تو میں پوچھتا ہوں سوا موجود تھے کیا جو انسان پیدا ہوا؟ کہ ہمارے یہاں معاملہ یہ کہ جوتے تنقید نگاری لوگ فرماتے ہیں تو شروع کرتے ہیں ہمیشہ اللہ میاں سے کہ میں موجود تھا اس وقت, گواہی کون تھی؟ اللہ میاں گواہی تھی نہیں, میں میری گواہی. جب سے انسان نے بولنا سیکھا وہ افسانہ کہہ رہا. بھائی تو اس وقت کہاں تھا بھائی, اور کون سے انسان نے کب بولنا سیکھا, اس نے کون سا افسانہ کہا رہا, مجھے سنا دے. لیکن اس میں حقیقت ایک بات ہے, اس میں پتے کی بات ضرور ہے. پتے کی بات یہ کہ آدمی افسانہ یہ کہانی قصہ کیوں کہتا ہے. اگر اس لیے کہتا ہے کہ اسے سبق سکھانا ہے تو بھائی وہ تو سبق سکھانے والا زمانہ وہ تھا نہیں. وہ تو سوسائٹی جو تھی وہ تو صرف اس لیے تھی کہ جس کو انگریزی میں آپ کہیے صاحب تو اس کو یہ کہیے کہ انگریزی چھوڑ دیجیے, اردو میں کہیے تو اس کو کہتے ہیں روز کنواں کھودنا روز پانی پینا. بھیا باہر نکل جاؤ شکار مار کے لاؤ, جیسے مار سکو مارو. پہلے تو اس کو ہاتھ سے مارتے تھے, ظاہر ہاتھ سے مارنے میں شکار اکثر ہاتھ میں نہیں آیا, آیا تو زخمی ہو گئے ہم خود ہی, یا پھر یہ کہ بڑا شکار تھا ہم ہی کو مار گیا. پھر ہم نے پتھر وتھر کے نشان شروع کیے اوزار بنانا, پھر ہم نے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو بھائی جو آدمی روز کنواں کھودتا روز پانی پیتا اس کو کہانی سنانے کے لیے اس کو کیا ان کو سبق سکھائے گا وہ کہ دیکھو جھوٹ نہ بولنا, دیکھو جی اپنے باپ ماں کے لحاظ رکھنا, بڑوں کا خیال رکھنا, تو یہ تھوڑی کہے گا. پھر وہ تو یہ کہے گا بھائی کہ ہم تھکے ماندے ہارے ہوئے آئے ہیں, ہم تو دل بہلانے کے لیے وقت کو گزارنے کے لیے نیند لانے کے لیے افسانہ کہتے ہیں. تو یہ ایک طرح ہمارے نقاد لوگ یہ ضرور کہتے ہیں عام طور, جب سے انسان پیدا ہوا, جب سے انسان نے بولنا سیکھا, جب سے انسان نے ہوش سنبھالا وہ قصہ کہہ رہا ہے. تو خیر یہ تو الگ بات ہے کہ انسان کو ہوش سنبھالنے میں آپ تھے کہ نہیں تھے, لیکن اس سے اس کا مطلب کیا نکلتا ہے یہ بھول جاتے ہیں. مطلب یہ نکلتا ہے کہ قصہ آدمی اس لیے کہتا ہے کہ اس کا دل بہلے. یہ ایک ایسی بات ہے جو ہم لوگ جانتے ہوئے بھی نہیں جانتے. اب ظاہر بات ہے کہ میں اب تھوڑا سا موقع ملے گا اور آگے چلوں گا بتاؤں گا اس میں کتنے اور کتنے مضمرات ہیں.
لیکن اکثر تو ہوا یہ کہ جب ہمارے یہاں افسانہ نگاری شروع کی گئی تو یہ سبق یہ اس میں سے پہلو میں انہا کر دیا گیا کہ دل بہلانا بھائی ظاہر ہے وہ تو بچیا کو پڑھانا ہے مار مار کے پڑھاؤں گا اس کو تو کمچی سے ماروں گا چاٹا ماروں گا کان ہٹوں گا اماں کو بلاؤں گا دیکھو تمہاری بچیا پڑھتی نہیں ہے کیا کر رہی ہے تو ہم نے اس لیے تو ناول لکھا تھا تو تھوڑے کہا تھا اس میں کوئی کسی کو تفریح پیدا ہوگی تو اصل بات یہ ہے کہ اگر انسان کی جبلت میں شامل ہے کہانی کہنا یا قصہ کہنا یا بعد میں جب لکھنا آ گیا تو قصہ لکھنا تو کس لیے ہے اگر یہ تفریح یا دل بہلانے یا دل خوش کرنے کے لیے ہے تو اس کا اور معاملہ ہوگا اور اگر سبق آموزی کے لیے ہے اصلاح کے لیے ہے تو اس کا اور معاملہ ہوگا پھر اس میں کئی چیزیں ہیں جو بہت سامنے کی چیز بتاتا ہوں تم کو میں اب دیکھو آج کل کے زمانے میں آر ایس ایس تو تم دیکھتے ہی ہو کتنا ان کا بول بالا کتنے جلبے ان کے ہیں بچوں کو شروع سے پکڑ لے آتے ہیں وہ اسکولوں میں بند کر کے پھر ان کو وہ سکھانا شروع کرتے ہیں بتاتے ہیں کہ یہ تمہیں یہ کام کرنے ہیں تمہیں یہ کام کرنے ہیں یہ کام اور فلاں فلاں کام نہیں کرنے ہیں فلاں لوگ اچھے ہیں فلاں لوگ برے ہیں فلاں لوگ بہت ہی خراب ہیں فلاں لوگ اور پھر تمام اس کی پھر باریکیاں کہ ہندوستانی کون ہے اور ہندو کون ہے چنی ہے چنا ہے تو اب اگر مان لیجئے میں کہوں کہ صاحب میں ہاں بالکل صحیح بات ہے افسانے کا کام سبا کام ہوتی ہے اور میں سوئم سیوک کا ورکر ہوں میں ایسا افسانہ لکھتا ہوں جس میں بتاؤں گا لوگوں کو افسانے کو فروغ کب آیا اس کو یہ برگ و بار کب لائی جناب یہ کیا کہتے ہیں کوپل بھیا برگ و بار لائی سن 36 اور اس کے بعد ترقی پسندوں کے زمانے میں تو انہوں نے اور زور دے کہنا شروع کیا لیکن وہ بات وہی بھی نہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہمارا والا حق بیان کرو سبق نکالنا ہے تو وہ نے کہا جو سبق ہم نکلوانا چاہتا ہے یہ نہیں کہ اگر کسی افسانے سے وہ سبق نکلتا ہو جو میرے اصول کے خلاف جائے تو اس کو افسانہ نہیں مانوں گا میں بلکہ اس کو میں افسانہ نگاری کا اس کو میں ادیب کے ہی منصب سے خارج کر دوں گا منٹو صاحب خارج کر دیے گئے منٹو صاحب کے بارے میں کہا آخر اس زمانے میں تو سبھی ترقی پسند ہوا کرتے تھے وہ ایک لہر چلی ہوئی تھی جیسے ایک زمانے میں جدید میں لہر چلی تھی سب لوگ جدید ہوا کرتے تھے تو اس زمانے میں 1936-37-40 میں سب ترقی پسند تھے انہیں کے ساتھ سب چلتے تھے کیا راشد صاحب ہوں کیا میرا جی ہوں کیا عسکری ہوں کیا منٹو ہوں دھیرے دھیرے جب وہ چکی نے پیسنا شروع کیا تو بھئی یہ نکلا کہ صاحب اس میں جو آٹا نکل رہا ہے یہ وہ آٹا ہی نہیں جو ہم چاہتے تھے اصلاح کیسے آئے گی وہ آئے گی سیاسی انقلاب کے ذریعے سے تو ایسا لکھو جو انقلاب کی کوششوں کو مضبوط کرے جو انقلاب کی طاقتوں کو قوت پہنچائے جو انقلاب کی طاقتوں کو پشت پناہی کرے اب بیچارے منٹو صاحب کیا کرے وہ تو سگندھی کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو اس میں کون سی انقلاب آ رہا ہے بھائی وہ تو بتا رہے ہیں ایک ایسی عورت کے بارے میں جو پیشہ کرتی ہے مگر اس کی بھی ایک غیرت ہے اس کی بھی ایک انا ہے تو یہ بھائی اب اس سبق آموزی کے باہر ہو گیا بالکل فوراً تو یہ تم کو اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ جتنے بچے بیٹھے ہوئے ہیں تم سب لوگوں کو پڑھایا ان لوگوں نے ان کو پڑھایا ہے ان لوگوں نے جنہوں نے یہ سبق سکھایا تھا کہ صاحب افسانہ نگاری کا پہلا کام یہ ہے کہ سبق سکھاؤ اچھا سبق سکھاؤ ہے ٹھیک ہے مگر کون سا سکھاؤ اب یہاں معاملہ آتا ہے کہ اگر یہ سبق وہ سکھایا جائے جو ویر ساورکر صاحب سکھا رہے تھے تو تم برا بھلا میں کہو گے اس کو وہ سکھایا جائے جو کہ حضرت عمر سکھایا کرتے تھے تو تم ملا کو برا بھلا کہو گے کہ یہ کہ تم کیا کر رہا ہے اور اگر وہ سکھایا جائے جس میں کہ انقلاب کی مہک آتی سبحان اللہ الحمدللہ تو اس طرح سے اصل میں اس میں خطرہ یہی ہے نا ادب کو جب لوگ اس طرح سے فرقوں میں بانٹ دیتے ہیں دنیا بھر میں فرقہ پرستی اور ہستی کے بارے میں شکایت ہو رہی ہے شور ہو رہا ہے صاحب بڑا ظلم ہو رہا ہے صاحب فرقہ پرستی ہو رہی ہے اس ملک میں ان میں سے کہتے ہیں کہ وہ رواداری کم ہو رہی ہے وغیرہ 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 لیکن یہ عدم رواداری تو سب سے پہلے تم لوگوں نے ادب میں رائج کی ہے بھائیو تو اس لیے میں نے کہا کہ جب کوئی اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے فکشن کی تنقید کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم صرف یہ بتا دیں کہ اس میں ہوا کیا ہے اور وہ ہمیں اچھا لگا کہ برا لگا اسے سبق ہم کیا نکالیں نتیجہ کیا نکالیں تو تنقید ہے اگر یہ نہیں ہے تو تنقید پھر نہیں ہے یہ اس لیے لوگوں کو تکلیف پہنچی ہے کہ شروع سے جو چلی آ رہی ہے تاثریا میروت دیوار کج والا معاملہ ہوتا ہے کہ خشت اولی معمار نے ہماری کج رکھی تھی کہ جو پہلے خشتے وغیرہ جو کہ عام طور پر چھپنے کے لیے بنائے گئے وہ صرف تعلیمی مقصد سے بنائے گئے تھے
میں تعلیم مقصد سے انکار نہیں کرتا ہوں. ہو سکتا ہے کل کو گئے تھے فاروقی صاحب آئے بچوں کا بہکا کے چلے گئے, انہوں نے کہا کہ صاحب یہ ٹھیک نہیں ہے بھائی, اتنا مقصد بھیا مجھے کوئی انکار نہیں ہے. تعلیمی مقصد سے کوئی انکار نہیں, اخلاق سے کوئی انکار نہیں. میں خود بڑا اخلاق کا بڑا محلے ہم لوگ کو سمجھتا ہوں, لیکن میں بات کر رہا ہوں ادب کے میدان کی بات کر رہا ہوں کہ ادب کے میدان میں کچھ چیزیں مقدم ہوں کچھ مؤخر ہوں گی. تو کس کو مؤخر کرنا ہے کس کو مقدم کرنا ہے, یہیں پر آ کے گاڑی اٹک جاتی ہے. ترقی پسند تحریک کے جو بڑے بڑے جو مفکرین تھے وہ زیادہ تھے نہیں, کیونکہ جتنی فکر ان کی تھی اللہ بخشے وہ سب مانگے تانگے کی تھی, مگر جیسے بھی تھے سجاد ظہیر صاحب ان میں ایک تھے, ڈاکٹر عبدالعلیم صاحب یہ تھے, دو بڑے لوگ تھے جو کہ ترقی پسند کی فکر کے بنیاد گزار مانے جاتے ہیں. باقی لوگوں نے تو اسی پر اپنا آگے کام کیا, شام صاحب وغیرہ نے, اور جو عملی لوگ تھے جیسے تمہارے یہاں مقدم محی الدین تھے وہ تو الگ بات ہے بھائی, کہ وہ تو عملی آدمی تھا, وہ شاعر تھا لیکن عملی آدمی تھا. میں بات کر رہا ہوں تنقید کی, کہ تنقید کے میدان میں جو ترقی پسند تنقید نے جن لوگوں نے کی فکر کی بنیادیں قائم کیں, تو وہ بار بار کہا کرتے تھے کہ ادب کا اور مقصد کا توازن برقرار رکھو, اور مقصد کے اوپر ادب کو قربان نہ کرو. لیکن یہ نہ بتا پائے کہ وہ نسخہ ہے کہاں, وہ نسخہ جس کے ذریعے تمہارے ادب تحریر میں ادب اور مقصد کا توازن برقرار رہ جائے, جس میں کہ مقصد کے اوپر ادب کو قربان نہ کیا جائے, وہ نسخہ کہاں ملتا یہ بتا نہیں پائے. وہ تو یوں ہوا نا کہ صاحب میں نے لکھ دیا کہ صاحب وہ سیمور کا انڈا لے آؤ اور ہما کا دودھ لے آؤ اور حلوہ بنا لو کھا جاؤ. تو بھائی صحیح بات ہے کہ سیمور کا انڈا لاؤں ہما کا دودھ لاؤں حلوہ بنے گا, بی بی رضا خاتون کھا جائیں گی, فوراً افسانہ نگار بن جائیں گی. لیکن یہ کہ وہ دونوں کو لاؤں کہاں سے میں. تو مقصد ایک ہے اور ادب ایک ہے, ان کا توازن رکھو, مقصد کے اوپر ادب کو قربان نہ کرو. یہ بتایا انہوں نے بہت, لیکن کیسے ہوگا یہ بتایا نہیں. تو افسانے کی تنقید کی بنیاد ہی غلط پڑ گئی کہ افسانے کو سمجھا گیا کہ یہ محض اخلاقی یا سیاسی یا سماجی یا کوئی بھی چیز لے لو اس کی سبق آموزی کا کام کرتا ہے. بعد میں آ کر کے پریم چند وغیرہ جوڑ دیا, نفسیات بھی جوڑ دیا کہ صاحب انسان کے کردار کی باریکیاں بیان کرنا چاہتا ہوں. اچھا اس پہ تو الگ سے بحث کی جائے, کبھی تو بتاؤں کہ ان کو تو بالکل ایک پیسہ بھی نہیں معلوم تھا کہ انسان کے کردار کی باریکیاں کیا ہوتی ہیں, لیکن کہا ہی کرتے تھے کہ میں نفسیات کا آدمی ہوں, میں تو نفسیاتی پیچیدگیاں حل کرنے کی کوشش کرتا ہوں. چلو بھائی ایک بات طے ہوگی نا کہ صاحب ٹھیک ہے کہ فکشن یا ناول کا کام فی الحال ہمارے یہاں یہ طے پایا کہ اس میں کچھ بیان کیا جاتا ہے اور جو بیان کیا جائے اس سے کچھ مقصد یا کچھ سبق نکالا جا سکتا ہو, اور وہ سبق یہ چپکے سے کہوں گا لیکن کہوں گا ضرور کہ وہ میرے موافق ہو. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک عربی کا اونٹ گم ہو گیا, سنا تم نے, ایک عربی کا اونٹ گم ہو گیا تو نہیں ملا, تو بہت ڈھونڈا, تنگ آ گیا غصے میں, اس نے قسم کھا لی کہ اچھا اب مل جائے گا تو اس کو میں دو درہم میں بیچ دوں گا, رکھوں گا نہیں. مل گیا کم وقت وہ. اب تم بتاؤ بھائی یہ اچھا خاصا پلا پلایا اونٹ جس میں کہ 50-70-80-100-200 کلو گوشت ہوتا ہوگا, دودھ ملتا ہوگا, اس کو سفر کرنے کا کام آتا ہوگا, ایک اچھی خاصی ہے جائیداد, اب یار کیسے اس کو بیچوں گا 3 کلو دو درہم میں. تو سوچا انہوں نے کچھ, اب ظاہر ہے دیکھو یہ جو جتنے قاضی واضح ملا ولا ہیں یہیں یہیں کام آتے ہیں, کسی کے پاس گیا تو انہوں نے ایک ترکیب بتا دی جو میں بتاتا ہوں. انہوں نے ایک بلی کہا, ایک بلی لے لو اور بلی کو اونٹ کے گلے میں باندھ دو اور کہو کہ صاحب بلی 80 درہم کی, اونٹ 2 درہم کا, لیکن الگ الگ نہ بیچوں گا. سمجھتا ہے نا مولانا جی, شتر غربا, شتر غربا ہو گیا, شتر غربا اسی کو کہتے ہیں جو تم نے ادب میں نکالا اسی کو کہتے ہیں شتر غربا, کہ اونٹ 80 درہم کا, سن رہا ہے ممتاز, کہ اونٹ 80 درہم, اونٹ 10 درہم کا, بلی 2 درہم کی, الگ الگ نہ بیچوں گا. مگر تو وہی ہوا کہ ہم نے یہ تو بڑے زور سے کہا صاحب افسانے کا کام یہ ہے کہ وہ سماجی اصلاح کرے, وہ اخلاقی اصلاح کرے, لوگوں کو سمجھائے. اگر ترقی پسند ہوں میں تو کہوں گا کہ جو انقلاب کی قوتوں کو زوردار زور پہنچائے, لیکن وہ ہمارا والا انقلاب ہو یہ دل میں کہوں گا. اگر وہ انقلاب نریندر مودی کا ہے تو نہیں, تو میں نہیں مانوں گا میرا ہوں. تو اس میں مشکل یہی آ پڑی شروع سے ہی
कि तुम लोगों ने फिक्शन बेचारे को बना लिया एक तरह का लद्दू बैल, जो काम ले लो बेचारे से तुम, वो तो बना हुआ है। उर्दू में कहावत है कि बना बैल खूब मार खाता है, तो उसको जो ला जो गुड़ ला दो बेचारा गुड़ ले जाएगा, शक्कर ला दोगे शक्कर ले जाएगा, पानी ला दोगे पानी ले जाएगा। तो वो बेचारे को वो बना लिया, अब यही काम इसे लो जो हमारा जो व्यापार है चलता रहे। इसलिए दूसरा पहलू जो इसमें जो उन लोगों ने नज़रअंदाज किया, या तो ये कि नज़रअंदाज इसलिए किया कि वो उनके मकसद के मुनाफी था, या इसलिए नज़रअंदाज किया कि वहाँ तक उनकी आँख पहुँची नहीं थी। मैंने ख्याल उनकी आँख पहुँची नहीं थी वहाँ तक, क्योंकि जैसा मैंने तुमसे कहा ना कि वो ये बार बार कहते थे कि साहब मकसद को हम अदब के ऊपर अदब की बलि नहीं चढ़ाएंगे मकसद पर, मकसद अपनी जगह पर है लेकिन अदब को हम आगे रखेंगे। चुनांचे ये ऐसा अफसाना लिखा जाए जिसमें कि बात हम कह दें जो हम कहना चाहते हैं, लेकिन हम कारी के ऊपर कोई जुल्म ना करें, ज़बरदस्ती ना करें कि उसके हाथ में झंडा दे दें, चल भाई तू आ गया कि चल नारा लगाता हुआ पीछे पीछे मैं आ रहा हूँ। यानी अफसाना नगार को चाहिए कि वो तमाम वाक़यात जो इसे पैदा जो भी हैं जो उसने जो बयान कर रहा है उनको वो किसी अपने तअस्सुब के आमेजिश के बग़ैर बयान कर दे। अच्छा, ये उन लोगों ने नहीं कहा था, ये हम बाद के लोगों ने कहा, तक उन्होंने नहीं कहा, लेकिन बाद के लोगों ने कहा कि भाई इसको हल कैसे किया जाए। तो एक ये हल निकला कि साहब ऐसे कर सकते हो कि अपने जो तअस्सुबात हैं उनको थोड़ा दबा के रखो और फिर अफसाना लिखो, अफसाने से जो निकलेगा ज़ाहिर बात है कि निकलेगा वही जो कि तुम चाहते हो निकालना, लेकिन ये कि वो बहुत ही खुला वाला नहीं निकलेगा, साइन बोर्ड नहीं लगा रहेगा ना, और बल्कि ये कि आहिस्ता आहिस्ता हम जब गौर करेंगे तो खुलेगा। अच्छा, इसको फिर नाम दिया गया वाकईयत का। अब इससे अब इन्होंने तो हमारा एक बहुत ही पुराना बल्कि वो जो जवानी का जो अब कबल तारीख की बात हो गई, जो मैंने मजमून लिखा था उसका इन्होंने हवाला दे दिया। मैं खुश हुआ कि चलो भाई किसी ने पढ़ तो लिया उसको। मैंने यही कहा था कि जिंदगी की तस्वीर कशी करना तो भाई अल्लाह ही मियाँ कर सकता, हम आप तो नहीं कर सकते। हम सिर्फ ये कर सकते हैं कि ज़िंदगी का एक ज़रा सा हिस्सा लेकर के उसको हम पूरी तरह से बयान करने की कोशिश करें। लेकिन इस जुमले में भी कितने जिसे कहना चाहिए गड्ढे और कितने कुएँ हैं उसके मैं अभी मिसाल दे देता हूँ आपसे कि आप में जो सबसे ज़हीन तरीन बच्चा है जिसकी IQ को 250-300 की होगी, उससे कहिए तू बैठ जा और इस हाल में क्या क्या है उसको बयान कर दे। अजी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, बयान नहीं कर सकता हूँ। कितनी कुर्सियाँ हैं, कौन सी कुर्सी सीधी है, कौन सी उल्टी है, कौन किस जाविये पर रखी गई है, कौन तिरछी है, और किस कुर्सी पर कौन बैठे हुए हैं और किस कुर्सी पर कोई नहीं बैठा हुआ है, कितने माइक्रोफोन हैं, कहाँ के बने हुए हैं, किस रंग के हैं, उनकी ऊँचाई लंबाई चौड़ाई क्या है, वगैरह वगैरह। अभी बताऊँ तुमको मैं तो शाम हो जाएगी बताने में कि इस कमरे में क्या क्या है। तो अगर वाकईयत के बारे में कि दावा ये करते हो कि साहब हम ज़िंदगी वही लिखेंगे जो है तो तुम कर सकता नहीं है। तो फिर क्या हुआ था कि ज़िंदगी वही लिखेंगे जो हमें नज़र आती है। अब ये बात तर्कबंधन ने नहीं कही थी, वो तो बार बार ही कहते थे कि नहीं, वो हकीकत यही है, हकायक ये हैं साहब कृष्णंदर साहब के अफसाने में हमेशा रईस आदमी बदमाश होगा, गरीब आदमी नेक होगा, चाहे हकीकत में कुछ और होता हो लेकिन वहाँ ऐसे ही होता हमेशा कि जो पूंजीपति है जो मिल का मालिक है वो बदमाश है वो, और जो मैं जो मजदूर हूँ जो रोटी खा रहा हूँ कमाने कोशिश कर रहा हूँ मार खा रहा हूँ मैं नेक आदमी हूँ। होता है, ऐसे भी होते हैं वैसे भी होते हैं, दोनों तरह से होते हैं, लेकिन उनके यहाँ वैसे वाले नहीं मिलेंगे, ऐसे वाले मिलेंगे। तो ये जो कह रहे थे साहब कि हम तो ज़िंदगी वैसे ही बयान करें जैसे कि हम देखते हैं, तो इसमें एक ख़तरा था जो कि वो भूल गए बताना, जिसको कि दो लोग उनके पहले बयान कर चुके थे। एक तो था बेचारा अफलातून, जो कि जैसा कि कहा गया है वो सही कहा गया है कि मगरिब का सारा फ़लसफ़ा अफलातून के फ़लसफे पर महज एक हाशिए की तरह से है। यानी जितने मसाइल मगरिब के फ़लसफियों ने उठाए हैं अफलातून के बाद, वो सब अफलातून ही के फ़लसफे से निकलते हैं। तो उनमें से एक ये भी है कि जिसको बाद में अरस्तू ने और ठीक से बयान किया कि जो तुम देख रहे हो तो तुम्हारे देखने का कोई नज़रिया होगा, तुम्हारे देखने का कोई जाविया होगा, कोई जगह होगी जहाँ से तुम देख रहे हो, तो उस जाविये और उस नज़रिए और उस जगह के बग़ैर तुम उस चीज़ को नहीं देख सकते। भाई तो हम सब जानते ही हैं, कोई नई बात थोड़ी सामने की बात है
कि आप सब लोगों ने मसलन आप फ़ोटो खींचते हैं, आप ग्रुप फ़ोटो खींचेंगे यहाँ के खड़े होंगे तो हम तो नज़र आएंगे, असल में प्रोफेसर नज़र आएगा, बाकी लोग नज़र नहीं आए जो दूर बैठे हुए, क्योंकि दूर हैं बिल्कुल वो। तो सामने की बात है ना कि किसी भी चीज़ को देखने वाला उसके देखने के अमल के तीन पहलू कम से कम होंगे। देखने वाला एक होगा, मतलब उसकी आँख कितनी ख़राब है, कमज़ोर है, मेरी तरह से कमज़ोर हो तो भला क्या देखे कम वक्त हो। तो कौन है वो देखने वाला, किस जाविये से देख रहा है, और उस आदमी के उस जो देख रहा है उसकी हैसियत इल्मी या समाजी या अखलाकी हैसियत क्या है। अगर मान लीजिए कि मैं या मुसनदब आवाज़ तौसीफ़ी किस्म का शायर आदमी जो नेक आदमी है, ये अगर गुजर रहा है रास्ते में और देखता है था किसी क्योंकि था वो घोड़े को चाबुक लग रहा है, तो उसके दिल को चाबुक लगता है, यार ये देखो बेचारे को गर्मी के ज़माने में लिए। आवाज़ तुम लोगों को पहुँच रही है? तो अच्छा, अब रोज़ाना ये होता है, मौलाना हाली कितना उमदा वाक़ उन्होंने बयान किया मौलवी अब्दुल्ला साहब ने कि तुम्हारे हैदराबाद का वाक़ है, कि वो यहाँ आए थे तो जहाँ ठहरे उनके यहाँ उनसे कोई हम मिलने के लिए आए, तो जो मिलने के लिए आए वो पुराने ख्याल के बड़े आदमी थे, अपना वो क्या कहते हैं कि घोड़ा गाड़ी कोचबान था, उन्होंने कहा फाटक पर रोको बे, वो जरा आगे निकल गया, एक दो कदम चलना पड़ा मौसूफ को, वो उतरे साहब उन्होंने स्वाग था उसके भेद चार पांच भेद लगा दिए। मौलवी साहब लिखते हैं कि मौलाना हाली को रात भर नींद नहीं आई, कहेंगे वो ये भेद मेरे पीठ पड़े हैं। तो एक तो वो है अल्ताफ हुसैन हाली है, और एक उसको पीटने वाला है उस आदमी को। तो ये भी देखना पड़ता है कि देखने वाले का समाजी अखलाकी ज़हनी मरतबा क्या है। जब इन सब चीज़ों के साथ देखोगे तो हर चीज़ आपको अलग अलग नज़र आएगी। कोई ज़रूरी नहीं कि जो मैं देख रहा हूँ वही आप भी देख रहे हों, जिसको कि बहुत बाद में फिर लिट्शा साहब ने बड़ा जुमला अच्छा लिखा था जो आप लोगों के सुनने और कान में डालने के काबिल है, कि अगर तुम गहरे जहन्नम के गार में घूरते रहोगे देर तक तो कुछ देर बाद वो गार तुम्हें घूरना शुरू कर देगा, यानी तुम उसका हिस्सा बन सकता है। अगर तुम किसी चीज़ में अपने को जज्ब करना चाहोगे तो हो सकता है तो वो तुम्हारा हिस्सा बन जाए। तो मतलब कहने की ये हुआ कि वाकईत है क्या आखिर, और जो हम देख रहे हैं वो क्या देख रहे हैं, और हमारे देखने की हकीकत क्या है। लेकिन खैर, अब तो इन सब बातों को मतलब कि देखिए अब सब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि अगर एक बात चुपके से मान लेते कि भाई अफसाने का पहला पहलू ये होता है कि उसमें दिलचस्पी है कि नहीं, लोगों को मज़ा आता है कि नहीं आता है पढ़ने में, तो फिर बाकी चीज़ें उसी हिसाब से बयान हो जाती। लेकिन उसको चूँकि मिनहा कर दिया है, ऐसा अब तरह तरह के फैसले बदले जा रहे हैं, ज़िंदगी का बयान होगा, वाकईत होगी, हकीकत नगारी होगी, हम वही देखते हैं जो लिखेंगे, हम वही लिखेंगे जो हम देखते हैं, वगैरह वगैरह। इस तरह से ये सारी तनकीद अफसाने की इस एक तरह से उल्टे उल्टे पाँव चलने लगी चलती रही है। अच्छा, अब आप कहें साहब लीजिए फारूकी साहब तो लीजिए सबको गुमराह किए दे रहे हैं, वो कह रहे हैं साहब कि देखिए अफसाने में तो किस्से में दिलचस्पी होना चाहिए। देखिए पहली बात ये कि मैं नहीं कह रहा, मैं तो जवाब दे रहा हूँ उन लोगों का जिन्होंने अल्लाह मियाँ के साथ खड़े हुए गवाही दी थी कि जब से इंसान ने बोलना शुरू किया तब से वो कहानी कह रहा है। तो उनका जवाब दे रहा हूँ कि वो कहानी क्या कह रहा था। क्या वो कहानी ये कह रहा था कि अपने बाप की खिदमत करो और अम्मा के को प्यार करो, माँ के वहाँ पहुँच रहा जन्नत है, या वो ये कह रहा था कि जब मैं शिकार खेलने आ गया तो ये मामला पेश आया। तो अगर ये हम मान भी लें कि इंसानी जिबिलत में का बहुत बड़ा एक अंसुर है अफसाना गोई है, किस्सा गोई है, जो भी कहो, तो वो किस लिए थी किस्सा गोई अगर उस ज़माने में थी या अब भी कभी है, कि वो सबसे पहली चीज़ होती है वक्त गुजारने के लिए, दिल बहलाने के लिए होती है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसे होना चाहिए, अभी उस पर भी अभी आता हूँ मैं कि तो लजा अब जो ये जो पहलू पैदा हुआ कि वाकईत का, तो उसमें से ये चीज़ वाज़े नहीं लोगों को समझ में आई कि जिस तरह से आप किसी चीज़ को देखते हैं अफसाना नगार उस चीज़ को जिस तरह देख रहा है वो फिर वो उस तरह ही की नज़र आएगी, हमेशा उसको नज़र आएगी और फिर आपको वही दिखाएगा जो उसने जिस तरह से उसने देखी है। मैंने लिखा भी है, आप लोगों से किसी को याद भी होगा, मैं उसी आसान मिसाल उसी को पेश कर देता हूँ। बेचारे प्रेमचंद साहब जो हैं इस मामले में बड़े नेक आदमी हैं, हर जगह नज़र आ जाते हैं, उनके अफसाने लोगों ने पढ़े बहुत हैं, नज़र हर जगह मौजूद भी है। तो वो जो मैंने जो उनका महामंत्र अफसाना है, हिंदी में उसका नाम मंत्र है, हमारा महामंत्र है या छत्तीसगढ़ एनी वे, तो वो ये है कि साहब वो एक
ایک شخص ہے جو کہ سانپ کے کا زہر جھاڑتا ہے تو اس کو منتر جانتا ہے تو اس اتفاق سے اسی کے اس بیٹے کو بیمار پڑ گیا یہ کیا ہوا تو وہ ایک ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے کہ صاحب یہ میرے بیٹے کو دیکھ لیجئے اور میں بہت بیمار ہے کوئی اور ہے نہیں ایک آپ ہی بچے ہیں جس سے میں نے نہیں پوچھا ہے اور دکھایا ہے تو شروع یوں ہوتا ہے فلاں فلاں نے جو اس کا نام دیا ہے اس نے ڈرتے ڈرتے جھانکا ڈرتے ڈرتے چھک اٹھا کر جھانکا ڈاکٹر چڈھا گولف کھیلنے کے لیے پورا لباس پہن کر کمرے سے باہر نکل رہے تھے اب اس دو جملے سے کیا مطلب نکلتا ہے کہ چڈھا بڑا بدماش آدمی ہے کیونکہ وہ تو گولف وال کھیل رہا ہے اب ہم نے کبھی ہمارے باپ نے کبھی گولف نہیں کھیلی تو وہ تو گولف وال کھیل رہا ہے اور ایک آدمی جو اس سے ملنے جا رہا ہے یہ کم سے کم بڑا بدماش آدمی نہیں ہے تو انگریز قسم کا آدمی ہے صاحب قسم کا آدمی ہے کہ وہ گولف کپڑے بھی پہنتا ہے گولف کھیلنے جاتا ہے اور ایک آدمی جو بیچارہ بالکل ہی مسکین و غریب اور پسماندہ اور نادار ہے جو پیدل اس کے ظاہر موٹر سے گیا نہیں ورنہ وہ تو خود ہی کہہ رہے ہیں کہ جڑتے جڑتے جھانکا اس نے تو جھانکتا ہے تو وہ بیچارہ کوئی غرض مند ہے کوئی مجبور ہے اور وہ اس کو کچھ چاہیے وہ چھوٹا آدمی ہے ہمدردی کے مستحق ہمارے ہے اور ڈاکٹر چڈھا مستحق ہمدردی کے ہمارے نہیں ہیں اب ہزار پریم چند کہیں کہ اس میں نفسیاتی نکتہ ہے یہ کیا ہے دو انہوں نے گردن میں آپ کے یہ دو بلیاں انہوں نے ڈال دی ہیں اب ان کا افسانہ بغیر اس دو بلیوں کے بغیر بکے گا نہیں کہ وہ جو غریب آدمی ہے جو بعد میں معلوم ہوتا ہے کہ اس آپ کا منتر جھاڑتا ہے اس وقت اس کا بیٹا صرف بیمار ہے اس کو علاج کے لیے دنیا بھر سے ہار کے یہاں ڈاکٹر چڈھا کے ہیں اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑے حاضر ڈاکٹر ہیں تو ایک آدمی ہے جو غریب ہے بیچارہ پسماندہ ہے نادار ہے مفلس ہے اور بہت ہی اس وقت ضرورت مند بھی ہے اور دل شکستہ بھی ہے درد مند بھی ہے اور ایک آدمی ہے جو بڑا فردہ اور تنو مند اور بڑا انگریز ٹائپ کا آدمی ہے اور فوراً ہمارے ذہن میں ایک ہمدردی اس کمزور سے اور ایک طرح کی نا ہمدردی اس موٹے سے پیدا ہو جاتی ہے اب پریم چند صاحب ہزار اس میں باریکی نکالیں یہ تو جائے گا نہیں اپنے پاس سے کبھی اس کو کہتے ہیں نقطۂ نظر جس کو کہ انگریزی کے نقادوں نے بھی بہت بعد میں اس پر غور کیا لیکن افسوس یہ کہ جب وہ غور کر رہے تھے اور اس کے بارے میں لکھ رہے تھے اسی وقت یہاں پر مقصدیت کا اور اصلاح کا وہ ڈنکا بج رہا تھا کسی نے اس بات پر اور پھر یہ ڈنکا بج رہا تھا کہ واقعیت کا تو اس پر کسی نے غور بھی نہیں کیا کہ صاحب فکشن میں ایک چیز ہوتی ہے نقطۂ نظر کہ افسانہ نگار کا نقطۂ نظر کیا ہے وہ چلیے میں نے مانا کہ اپنے تمام تعصبات ظاہر ہے بھائی پریم چند تو یہ تھوڑے کہہ رہے ہیں کہ میں ہر گولف کھیلنے والے کو برا سمجھتا ہوں انہیں یہ بھی نہیں کہہ رہے ہیں کہ صاحب ہر ڈاکٹر کو میں سمجھتا ہوں کہ انگریز ڈاکٹر جو ہے سب بدماش ہوتے ہیں نہ میں یہ کہہ رہا ہوں صاحب کہ جتنے کسان غریب ہوتے ہیں جو نادار ہیں اور جو درد مند ہے جس کا بیٹا بیمار ہے وہ ہمارے لیے ممکن ہے کوئی مجرم کا حکم وقت وہ کون جانتا ہے کسی کی بیٹی کو بھگا کے لے آیا کون جانتا ہے تو کہہ رہے ہیں کہ میں کچھ کچھ نہیں کہہ رہا ہوں میرا تو بھائی صرف دو بیان میں نے دے دیے ہیں یہ غریب آدمی ہے درد مند ہے مفلس سے بیچارہ غرض مند ہے اور پریشان حال ہے پسماندہ ہے ایک موٹا تکڑا انگریز آدمی ہے جو انگریز نما آدمی ہے لوکال کھیلتا میں نے تو کچھ نہیں کہا لیکن تم یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہو کہ جس نقطۂ نظر سے یہ دو جملے کہے گئے ہیں وہ تمہارے دل میں دو جذبات فوراً پیدا کر دیتے ہیں چاہے آپ کو اس کا فوراً شعور نہ بھی ہو لیکن آپ کے دل میں وہ ایک طرح کا تعصب پیدا ہو جاتا ہے اس بیچارے کے خلاف جو گولف کھیلنے جا رہا ہے اور اس بیچارے کے فیور میں جو کہ گولف کھیلنے نہیں جا رہا بلکہ جو کسی غرض مندی سے آیا ہے تو میرا مطلب کہنے کا کہ اگر آپ ہر درجہ واقعیت بھی اختیار کریں گے تو کہیں نہ کہیں سے آپ کا نقطہ نظر ضرور جھلک جائے گا تو یا تو آپ اس بات کو مان لیں اس میں کوئی عذر نہیں ہے نقطۂ نظر کو ماننے میں کوئی عذر نہیں کہ میں نے نقطۂ نظر ایک ہے میں اس سے افسانہ لکھا ہے میں نے یا یہ کہ میں نے اس چیز کو اس نقطۂ نظر سے دیکھا ہے لیکن یہ ریاکاری آپ نہ کریں کہ صاحب آپ نقطۂ نظر سے بھی انکار کریں واقعیت کا بھی دعویٰ کریں اور پھر یہ بھی کہیں کہ صاحب جو کچھ افسانہ نگاری ہو تو ہم ہی کرتے ہیں خالی ہم ہی بتاتے ہیں کہ کون سا نعرہ لگانا چاہیے تو نقطۂ نظر کو اگر اس کی اہمیت کو ہمارے یہاں چونکہ واقف لوگ نہیں تھے جس زمانے میں انگریزی میں اس پر کام ہو رہا تھا یہاں تو لوگ ہی بک رہے تھے اپنا کہ صاحب ڈنکا پٹ رہا تھا حقیقت نگاری وغیرہ کا تو حقیقت نگاری کتنی ہی کیوں نہ ہو لیکن جیسا ابھی کہا کہ جب نیچے آپ نے آپ سے کہتا ہے کہ جب تم کسی قارے جہنم میں گھرو گے تو
تو وہ جہنم کا غار بھی تم پر گھرنا شروع کر دے گا. تو نقطہ نظر کے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ تم کتنے ہی زیادہ اپنے کو تعصب سے آزاد کیوں نہ رکھو گے, لیکن تمہارا تعصب کہیں نہ کہیں ضرور جھلکے گا. اب ہوتا ہے, ایک منٹ رک کے میں آگے چلتا ہوں, ایک ہوتا کیا ہے کہ جب آپ افسانے کا یا ناول کا خلاصہ, جس کو انگریزی میں پلاٹ سمری کہتے ہیں اور اردو میں بے انتہا رائج ہے یہ لفظ پلاٹ سمری کا, تو اس میں آپ افسانہ نگار کے نقطۂ نظر کی پابندی خود بہت کرنے ہی لگتے ہیں. آپ کریں تو کیا کریں کہ جس چیز سے آپ کو, جس چیز سے کہ آپ کو اعتراض کرنا چاہیے تھا, جس سے آپ محترز رہتے, جس سے آپ دور رہتے, کہ افسانہ نگار کے نقطۂ نظر سے ہوشیار رہتے کہ اس کا نقطۂ نظر یہ ہے کہ میں ایسا ایسا دکھاؤں گا کہ مل مالک بدماش ہوتا ہے مگر اس کی بیٹی بڑی پیاری ہوتی ہے, مزدور بڑا نیک ہوتا ہے, دونوں بھاگ جائیں تو کوئی جرم نہیں کرتے, یہ نقطۂ نظر میرا اس کے اندر چھپا ہوا ہے, یہ میں آپ کو متنبہ نہیں کر رہا ہوں لیکن یہ ہے ضرور. تو اب اس نقطۂ, لیکن جب میں کہانی کا خلاصہ بیان کر کے تم کو سناؤں گا تو پھر وہ سارا نقطۂ نظر تو اس میں آ ہی جائے گا, لامالا آ جائے گا. اسی لیے ڈالسٹائے نے سے ایک دفعہ ایسا نے پوچھا, ہمارے ایسے بیوقوف سے پوچھا کہ صاحب اس ناول میں آپ نے کیا لکھا ہے, ان کا ناول پڑھ لیجیے. تو بھائی بات یہ نا کہ اگر خلاصہ پڑھنا تو ناول ہی پڑھ لیجیے, پھر نقلی کی ضرورت پھر کیا ہے, پھر نسیم الدین فریض کی, ابوالکلام کی, فرانوں کی ضرورت کیا ہے, کافی ہیں, ہم کیا کہتے ہیں کہ ناول پڑھ لیں گے. لیکن اگر ناول نہیں پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ ہماری بد نصیبی ہے, لیکن یہ خوش نصیبی نہیں ہے کہ ابوالکلام صاحب اس کے خلاصہ بیان کر کے دے دیں گے ہم کو, صاحب لیجیے یہ ہو گیا, ایک سمری ہو گئی, 100 پیج کے ناول کی سمری, 3 صفحے میں آگے جائیے, خوش رہیے آپ لوگ. کیونکہ کتنا ہی خلاصہ کیوں نہ کیا جائے گا, لیکن ناول نگار کے یا فکشن نگار کے جو تعصبات ہیں, جو اس کا نقطۂ نظر ہے, اس سے آپ گریز نہیں کر سکتے, نہ وہ گریز کر سکتا ہے نہ آپ گریز کر سکتے ہیں. تو بہتر پھر یہ ہوا کہ آپ دو کام کریں. ابھی اسی پر چل کے اسی کو بتاتا ہوں, دوسرا کام بتاتا ہوں, پہلا کام چھوڑتا ہوں. دوسرا کام پھر یہ بہتر یہ ہوا کہ آپ شروع سے تسلیم کر لیں کہ کس نقطۂ نظر کا اظہار اس ناول میں کیا جاتا ہے یا کیا گیا ہے, یا کہ یہ کیا نقطۂ نظر میں ناول نگار یا افسانہ نگار کا اس میں دیکھتا ہوں. اور جو بھی آپ خلاصہ بیان کریں اپنے پلاٹ کا, یہ ضرور ذکر کر دیں کہ یہ مجھے بظاہر لگتا یہ ہے کہ ناول نگار, افسانہ نگار, فکشن نگار کا نقطۂ نظر اس میں ایسا ہے. جو بھی ہو, جیسا بھی آپ چاہیں, اس سے لڑنے کے لیے اور جھگڑنے کے لیے جو مغرب میں جو لوگوں نے پریشانیاں اٹھائیں, تو ان میں ایک صاحب ہوا کرتے تھے راب گریے صاحب نام کے, فرانس میں, جن کا ذکر میں نے بہت کیا ہے, بہت ان کا آپ لوگوں نے کہیں پڑھا وڑا بھی ہوگا. تو ان کے زمانے میں انہوں نے بھی, بلکہ نام انہوں نے دیا, انہوں نے نام دیا لنوبو روما, نیا ناول. تو انہوں نے اس میں شرط یہ رکھی کہ نئے ناول کی شرط یہ ہے کہ اس میں نقطۂ نظر نہیں ہوگا, کہ میں پوری طرح سے اپنے کو منہا کر کے لکھوں گا. تو انہوں نے جو مثال دی ہے وہ میرے دل میں مجھے پیوست ہو کے رہ گئی. انہوں نے جیسے ابھی آپ سے میں نے کہا نا کہ آپ جب یہ بیان کریں گے حال میں کتنی کرسیاں ہیں اور کتنی خالی ہیں اور کتنے میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کتنی سیدھی ہیں وغیرہ وغیرہ, وہ کہتے ہیں کہ اگر میرے افسانے میں کوئی کرسی خالی ہے تو وہ صرف خالی کرسی ہے, نہ یہ توقع ہے کہ اس پہ کوئی آگے بیٹھے گا, نہ یہ رنج ہے کہ کوئی بیٹھا تھا چلا گیا, نہ یہ ہے کہ صاحب یہ کسی نے چھوڑ دی ہے, گھر چھوڑ کے بھاگ گیا ہے, ایسے کوئی معنی اس میں نہیں ہے, محض ایک کرسی رکھی ہوئی ہے. اب جو اس کے بعد ہوگا, کوئی آدمی آئے گا, بیٹھے گا, گائے بجائے گا, جھگڑا کرے گا, کرسی کو توڑ ڈالے, جو بھی کرے وہ دیکھا جائے گا. لیکن میرے افسانے میں جتنی شے ہے وہ ہر شے صرف شے ہے, اس کے پیچھے کوئی مطلب نہیں ہے. تو یہ کرسی خالی پڑی تو خالی پڑی, اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ میں یہ اشارہ کر رہا ہوں کہ ابھی اس میں کوئی رہتا تھا اس گھر میں اب چلا گیا, یا یہ کہ کوئی باہر چلا گیا ابھی آتا ہوگا, وغیرہ وغیرہ, جو بھی معنی نکالیے. تو ظاہر بات ہے کہ اس طرح کا ناول یا افسانہ بہت دیر تک چلنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. کیونکہ افسوس کی بات یہ کہ ہم لوگ اتنے گنہگار اور اتنے گندے اللہ میاں کے بندے ہیں کہ نقطۂ نظر کے بغیر ہمارا پیٹ بھرتا ہی نہیں ہے. تو کتنا بھی نقطۂ نظر کو آپ منہا کریں لیکن ناول بنے گا نہیں آپ سے. تو اب بطور ناول کے نقاد کے آپ کا فرض یہ ہے کہ جب آپ ناول پڑھیں تو قدم قدم پر دیکھ کے چلیں کہ مختلف, جب پھر کیا ہوگا, مختلف کرداروں کا نقطۂ نظر ہوگا,
उसके हिसाब से फिर उसमें बात बताई जाएगी कि उसी चीज़ को जिसको कि अलिफ ने देखा है उसी को बे देख रहा है, उसी को जीम देख रहा है, तो उनके अलग अलग मुमकिन है कि नावल नगार अगर होशियार या ज़्यादा एहतियात पसंद है तो वो उनके अगर वो जीम के बयान से बयान कर रहा है तो जीम ही के नुक़्ते नज़र से बयान करेगा, फिर अलिफ बे का नुक़्ते नज़र उसमें नहीं लाएगा। तो इस तरह से मतलब है कि हम ये ख्याल रखें कि नुक़्ते नज़र अगरचे अब वो मकसद वगैरह का इतना ज़ोर नहीं रह गया और अब ले दे के बेचारे तरक पसंद लोग कमज़ोर लहजे में समाजी मानवियत की बात करते हैं, जो मेरे समझ में नहीं आई होती क्या है, लेकिन बहरहाल जो भी होती है लेकिन वो भी कमज़ोर लहजे में बात करते हैं, लेकिन समाजी मानवियत भी नुक़्ते नज़र नहीं, तो और फिर क्या है। तो नावल की या फिक्शन की तनकीद में अब जैसा कि कभी किसी को बताऊँगा तुमको मैं कि दास्तान में ये बात नहीं होती, वो क्यों नहीं होती, दास्तान की कामयाबी का राज कहाँ था, वो उसमें एक बात मगर ये ज़रूर उसमें थी कि दास्तान गो का अपना नुक़्ते नज़र कोई नहीं होता। खैर तो अब रह गई बात यह कि फिर कोई अफसाना या नावल बनता कैसे है। अब यहाँ पे जो बातें हम लोग कोई लोग कहना चाहते हैं तो अक्सर लोग उस पर नाराज़ होते हैं कि साहब ये आप क्या बता रहे हैं कि प्लाट क्या होता है, किरदार किसको कहते हैं, वाकया किस चीज़ का नाम है, किरदार जब बनता है तो उसके उसका इर्तका मनाजिल क्या हो सकते हैं, ऐसा किस किरदार कई तरह के हो सकते हैं, सादा होंगे, पेचीदा होंगे, इर्तका करने वाले होंगे, या रंग होंगे, एक तरह के चलने वाले होंगे, या अगर रास्ता बदलते अपना है तो क्यों बदलते हैं, उसके बारे में कोई बात होगी, कोई उनकी इनर लाइफ, उनके कोई दिल की अंदर की लाइफ, उनकी ज़िंदगी है कि नहीं है। तो ये सब चीज़ें जब हम पूछते हैं तो बहुत से लोग नाराज़ भी होते हैं, सर इससे क्या मतलब है, अरे आप बता दीजिए साहब कि ये नावल जो है ये फलां एक लड़की के बारे में है जो शम्मन जो पैदा हुई, उसके यहाँ छः लड़कियाँ पहले घर में मौजूद थी और बाद में औलादें भी हुई, तो लड़की एक मशरक़ी हिंदुस्तान के मुसलमान घर में कैसे पलती बढ़ती है उसके बारे में उस नावल लिखा गया। ये सब आप क्या पूछ रहे हैं कि इसमें किरदार निगारी कहाँ पर है और नफ्सियाती पेचीदगी किधर को है और वाकया किसे कहते हैं और प्लाट का इनसे किरदार से क्या ताल्लुक है वगैरह वगैरह। लेकिन बात ये आती है कि या तो फिर आप अपने को अफसाना निगार के हाथ में बिल्कुल बेच दें कि जो भी वो कह रहा है उसको आप मान लीजिए, या फिर ये अपनी अकल से आप काम थोड़ा लीजिए, मसलन इतना तो आप काम ले सकते ही हैं ना। ये आप सोचें कि दो तीन तरह के किरदार हैं, क्या आपके ख्याल में तौबतुन नसूह में कलीम का किरदार उतना ही क्या कहते हैं दिलकश या काबिल हमदर्दी है जितना उसके भाई अलीम का। अलीम तो बिल्कुल बाप के कदम कदम पर चल रहा है, बाप की हर बात मानता है, बाप की जो भी बाप जो कह रहे हैं वही कहता है, जो सिखाते हैं वही सीखता है, जो बताते हैं वही सुनता है। कलीम जो है बगावत करता है, बगावत करके चला जाता है घर से, बाद में खैर जख्मी अपनी होता है और बहुत बुरी हालत में वापस लाया जाता है। तो कलीम के दोस्तों में एक दोस्त मिर्ज़ा दाहिरदार बेग हैं जो उसको धोखा भी देते हैं, यानी दिखाते कुछ हैं कवाकब कुछ नज़र आते हैं, कुछ वाला मामला है कि साहब वो तो बिल्कुल बनाते अपने को रईस ज़्यादा हैं लेकिन निकलते हैं बिल्कुल वो कुछ भी नहीं निकलते, लेकिन उस पर से बहुत धोखे में रहता है वो। कि तो अब हमें किससे हमदर्दी होती है, उस बदमाश कलीम से या उस शख्स अलीम से जो बिल्कुल बाप के कदम पर चल रहा है। तो ये सवाल हम पूछ सकते हैं, हम क्यों ना पूछें ये सवाल, क्योंकि अगर चौधरी मोहम्मद ने बड़ी उमदा बात लिखी है कि तौबतुन नसूह में जो एक मंजर आता है जब कलीम का बाप यानी नसूह कलीम की लाइब्रेरी को जला डालता है, खाक कर देता है माचिस दिखा करके और किताबों का नाम बताता है, ये फलां किताब है, उसमें वो अमानत के अंदर सभा भी है, उसमें फलां का वासुख भी है, उनका दीवान फलाना भी है, ये भी वो भी है, तो फिर वो लिखते हैं उसके आगे कि साहब इससे ज़्यादा हौलनाक किताब सोजी का मंजर शायद कोई भी फिक्शन में ना मिलेगा। तो मतलब मेरे कहने ये है कि अगरचे कलीम अपने बाप माँ से बिल्कुल ही मुनहरिफ है, उनकी बातों को गलत समझता है और उनसे भाग भी लेता है घर से, छोड़ कर चला जाता है, फिर बाद में दुख भी उठाता है, अगर हम ये भी कह सकते हैं देखो बात वही हुई ना, अगर वो बाप माँ के कहने पर चलता, अगर वो उनकी बातें मानता, उनसे मुनहरिफ ना होता, अगर वो मोमिन का कलाम ना पढ़ता होता तो उसकी आकबत भी ठीक होती जैसे ठीक हुई, लेकिन वो तो नहीं हुआ बेचारा, वो तो गया, वो फ़ौज पे गया जना, वहाँ मालूम हुआ था आपके दो दिन में फ़ौज में भेजे गए लाम पे, वहाँ जख्मी हो गए और अधूरे जान लेके वापस आए, फिर आके मर गए। तो एक सबक ये भी अब देखो, अब उसमें उस नावल में खूबी क्या है,
خوبی یہ ہے کہ اس آپ کے اوپر چھوڑ دیا گیا ہے. علیم صاحب کو آپ اچھا سمجھتے ہیں یا یہ کہ اس کی جو بڑی بیٹی ہے نعیمہ اس کو اچھا سمجھتے ہیں یا چھوٹی والی کو اچھا سمجھتے ہیں, یہ کس سے, یہ کس سے آپ کو یگانگت معلوم ہوتی ہے, کس سے آپ کو اپنائیت معلوم ہوتی ہے. ظاہر بات ہے کہ بھائی اصولاً تو ہم کہیں گے صاحب علیم صاحب بڑے اچھے آدمی تھے, لیکن یار دل چاہتا ہے کہ کلیم بھی ایک چیز تھا واقعی, خدا کی قسم یار کیا معاملہ ہے صاحب, کیا بات تھی صاحب, دیکھیے یہ صاحب ایک ہے مزاج کی ایک وارفتگی ہے, ایک آزادگی ہے, ایک ادب پرستی ہے, زندگی کے مختلف خوبصورت پہلوؤں سے لطف اندوز ہونے کا طریقہ ہے. تو اگر یہ تو یہ پوچھنا چاہیے نا ہمیں ناول کے نقاد کی کتنا ٹائم ہو گیا جی بات کریں نا, ناول کے نقاد کی حیثیت سے پوچھنا چاہیے ہمیں کہ جو کردار ہیں وہ کردار ہمارے اوپر کیا اثر ڈالتے ہیں, اور ہم ناول نگار نے اپنے تعصبات کو یا جس کو کہ آج کے زبان میں کہیے کہ اپنے نقطہ نظر کو کام میں لا کر کیا بنایا ہے, اور ہمارے اپنے تعصبات نقطہ نظر کیا ہیں. اچھا کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کردار عام اعتبار سے بہت ہی خراب نکلے, بالکل جیسے کہ اب اس وقت مثال اردو میں یاد نہیں آ رہی لیکن انگریزی مثال یاد آتا ہوں, میک بیتھ میں وہ جب وہ ڈنکن جب اس کے بادشاہ اس کے آگے ٹھہرتا ہے تو میک بیتھ کا دماغ پہلے ہی سے خراب کر دیا ہے اس کے چڑیلوں نے جادوگرنیوں نے کہ تجھے بادشاہ بننا ہے. خیر وہ اس کی بیوی بھی اس میں اب یہاں خیر یہ بھی ایک بری بات ہے لیکن بہرحال چلیے آپ کس سے معافی کے ساتھ کہ بھی آپ معافی کے ساتھ کہ بیوی اس کی اس کو پھکساتی کہ بھائی کیوں نہیں یہ کام کر ڈالتا بوڑھا ہے ایک دو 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 خنجر مار دے ٹھنڈا ہو جائے گا. تو اس پہ ایک جگہ وہ یہ کہتی ہے جب وہ جاتا ہے اور جا کے لوٹ آتا ہے گھبرا کر کے تو اس کی بیوی کہتی ہے ہیڈ ہی ناٹ بین لائک مائی فادر ایز ہی سلیپٹ آئی ہیڈ ڈن اٹ, اگر وہ سوتے میں میرے باپ کی طرح نہ لگتا ہوتا تو میں اسے مار دیتی. تو وہ کم از کتنی ہی گندی لڑکی یا عورت کیوں نہ ہو کہ وہ اپنے میاں کو اکساتی آخرکار اس کام پہ مجبور کر دیتی ہے اور بعد میں بہت دکھ بھی اٹھاتی, لیکن اس ایک جملے نے اس کو انسان بنا دیا. وہ شیطان جو تھی وہ انسان بن گئی جملے پہ کہ اگر وہ میرے باپ کی طرح نہ لگتا سوتے میں تو میں اس کا قتل کر چکی ہوتی. تو یہ ہوتا ہے کمال دراصل ناول نگار یا فکشن نگار کا کہ وہ کردار کے پہلوؤں کو اتنا اس کے ان پہلوؤں میں اتنے پہلو نکال دیتا ہے کہ تم خیر ڈرامے میں تو یہ مشکل ہے پوچھنا کہ بھائی تمہارا نقطہ نظر کیا ہے, لیکن ناول میں پوچھ سکتے ہو نقطہ نظر کیا ہے, لیکن کبھی کبھی تم نقطہ نظر کو نظر انداز کر کے اپنے طور پر تم اپنے کرداروں کو دیکھنے لگتے ہو. تو اس لیے ناول کی تنقید میں یہ چیزیں بہت ضروری ہیں, کردار نگاری کیسے ہو رہی ہے, کس طرح کے کردار آ رہے ہیں, کیا وہ سراسر اصولی طور پر یا اخلاقی طور پر یا دنیا کو دکھانے کے طور پر ہماری توجہ ہمدردی محبت کے مستحق ہیں, یا کچھ ایسے بھی لوگ ہیں بدماش ٹائپ کے جو بدماش ہوں گے لیکن ہمیں پھر بھی اچھے لگتے ہیں. بابو گوپی ناتھ کو کون اچھا نہیں لگتا بھائی, بابو گوپی ناتھ بیچارے جو ہیں وہ دنیا کی ہر برائی میں مبتلا ہے لیکن ہم پھر بھی اچھے لگتے ہیں, کم سے کم مجھے اچھے لگتے ہیں آپ کو نہ لگتے ہوں. تو مطلب کہنے کی یہ ہے کہ مختلف نقطۂ نظر کو دعوت دیتا ہے ناول نگار, اپنے نقطۂ نظر کے باوجود دعوت دیتا ہے, اور ناول کے نقاد کو ضروری ہوتا ہے کہ ان چیزوں کو دیکھے کہ کس طرح سے کن کن واقعات کی بنا پر کن کن جگہوں پر کن صورت حال میں کسی کردار نے کوئی بات کہی ہے, اور وہ ہمارے لیے جیسے یہاں میں نے آپ سے عرض کیا کہ وہ ابھی تک اپنے میاں کو بہت ہی برا بھلا کہتی رہی ہے کہ تو کو تو بڑا بیوقوف ہے تو آپ کا مارتا کیوں نہیں ہے, بادشاہ تیرے ہاتھ میں ہے ابھی مل جائے گی. تو جب وہ کہتا ہے کہ میں گیا تھا لیکن یار کیا بتاؤں لوٹ میں آیا اور دیکھا میں نے کہ صاحب میں جب تو میرے آگے آگے ایک چھڑا چل رہا تھا جس میں سے کہ خون ٹپک رہا تھا میں ڈر کے مارے بھاگ آیا, تو کہتی تم کمزور, تو وہ کہتی انفرم پرپس تم کمزور دل دماغ کے آدمی, اٹ از دی آئی آف چائلڈ ہوڈ دیٹ فیئرز اے پینٹڈ پکچر, یہ بچوں کی آنکھ ہوتی ہے جو کہ تصویر دیکھ کے ڈر جاتے ہیں کہ یہاں یہاں تو باغ بنا ہوا ہے یہاں تو ہوا بنا ہوا ہے, تم تو انسان ہو. لیکن پھر بھی وہ یہ بھی قبول دیتی ہے کہ اگر یہ شخص میرے باپ کی طرح نہیں لگتا ہوتا سوتے میں تو میں اسے مار چکی ہوتی. تو اس طرح کے کردار ہیں ہمارے یہاں, لیکن ہم لوگ ان کے مطالعے میں نہیں جاتے. مثلا یہی ہم کہتے ہیں کہ آج تک کہ تمہارے کسی نقاد نے اس بارے میں کیوں نہیں غور کیا کہ بھائی کلیم پھر بھی ہم کو ہمارے دل کو کچھ اس میں لگتی ہے کوئی بات کی, وہ ہماری طرح کا آدمی ہے گنہگار ہوگا ہم بھی تو گنہگار, ہم کون سے بڑھوائے فرشتہ اللہ میاں کے گائے بنا کے آ گئے ہیں,
ممکن ہے کہ وہ ہماری کسی انسانی حس کو متحرک کرتا ہو جو کہ مولانا ہرگز نہیں پسند کرتے. وہ دوڑا لے گئے ڈنڈا لے گئے, یہ کیا کہہ رہے ہو تم, وہ تو کلیم بڑا بدماش آدمی شیطان ہے, لیکن بنا ایسا گئے ہیں وہ. تو ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھی نقطۂ نظر کے باوجود ناول نگار ایسی دنیا بنا دیتا ہے جو اس جو ہمارے آپ کے لیے اس سے مختلف ہوتی ہے جو وہ بنانا چاہتا تھا. تو حاصل کلام یہ ہوا کہ یہ نہ بھولو تم کہ کہانی کا کہنے کا ایک بات کا ختم کرتا ہوں, کہ یہ لوگ ضرور پوچھیں گے, یہ کہیں گے دل میں کہیں گے دیکھیے فاروقی صاحب اس کو دوڑا گئے, کہ آخر فاروقی صاحب نے تجریدی افسانوں وغیرہ کی کیوں اتنی زیادہ وکالت کیوں کی, اور ایسے افسانے جو پڑھنے میں مشکل لگتے ہیں ان کی وکالت کیوں کی, اور ابھی تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ صاحب کہانی کہی جاتی ہے دل بہلانے کے لیے, ان کو پڑھ کے تو اکتاہٹ ہوتی ہے, تم نے کیوں ایسے کہانی لوگوں کو لکھنے پر مجبور کیا راغب کیا. تو پہلی بات یہ کہ نہ مجبور کیا نہ راغب کیا, میاں خود سے لکھا تم لوگوں نے, مجھے کیوں بدنام کرتے ہو. لیکن یہاں دو پہلو بتاتا ہوں میں. ایک پہلو یہ جو ابھی تم نے ذکر کیا تھا میں نے, کہ راب گریہ نے کہا اور ڈنکے کی چوٹ پر کہا کہ میرے ناول غیر دلچسپ ہیں کیونکہ ایسے ہی زندگی مجھے نظر آتی ہے, زندگی میرے لیے غیر دلچسپ ہے تو میرے ناول غیر دلچسپ ہیں, اور دلچسپی ہونا میں ناول کا عیب سمجھتا ہوں. میں زندگی کی اگر تصویر کشی کر رہا ہوں تو زندگی تو دلچسپ تو نہیں ہے بالکل. لیکن یہ ایک بات تھی جو کہہ کہ میں اس کو یعنی آپ کے سامنے رکھتا ہوں آپ کے غور کرنے کے لیے, یہ ضروری نہیں کہ اس کی میں اس سے متفق ہوں یا آپ اس سے متفق ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ جن افسانوں کو تب آج سے 50-55-60 برس پہلے لوگوں نے کہا تھا کہ یہ ناقابل قرأت ہیں اور قرأت ناپذیر ہیں اور پڑھنے قابل نہیں, آج پڑھ کے دیکھیے آپ کو بالکل ٹھیک معلوم ہوں گے, کیونکہ عادت نہیں تھی لوگوں کو, ایک طرح کا افسانہ پڑھتے چلے آ رہے تھے جس میں پلاٹ ہے اور کردار ہے, اور پھر یہ کہ جیسا کہا کہ ایسا افسانہ جس کی کہ پلاٹ سمری کرنے میں کوئی تکلیف نہ ہو, استاد کو تکلیف نہ ہو بتانے میں, شاگرد کو تکلیف نہ ہو بیان کرنے میں, اور نمبر دینے میں تکلیف نہ ہو اسلم پرویز صاحب کو. تو اس کے مقابلے میں اب ایک نئے طرح کا افسانہ آیا جس میں کہ پلاٹ سمری بنانے کا چکر ہی نہیں پیدا ہو رہا ہے کوئی, جس میں کردار کا معاملہ کچھ اور طرح کا ہے. تو اس میں ظاہر ہے کہ تھوڑی دیر لگی, لیکن یہ نہیں کہتا کہ وہ میں اس وقت بھی میں نے کہا, بات یہ نہیں کہ لوگ اپنے والی بات نکال لیتے ہیں اپنی دوسری بات چھوڑ دیتے ہیں. میں نے تب بھی کہا اور بار بار کہا کہ اس طرح کا افسانہ پرانے افسانوں کو منسوخ نہیں کرتا, لیکن اس طرح کا افسانہ بھی افسانہ ہوتا ہے, اور اس طرح کے افسانے میں جس کو میں نے پریم چندی افسانہ کہا تھا, پریم چندی افسانے میں خرابی یہ تھی کہ وہ آسانی سے مصنف کے یا مصنف کے آئیڈیالوجی کے باپ جان کے نقطۂ نظر کا پابند ہو جاتا تھا, اس میں اتنا آسانی سے نہیں ہو سکتا جس میں کہ پلاٹ ہی نہیں بالکل ہے. تو وہ افسانے آج آپ اگر ہم ابھی کچھ دن پہلے تمہارے گول برکے کے اکرام باغ صاحب جو ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں ان کے افسانے میں نے بہت چھاپے شروع کیے, لوگ بہت برا بھلا کہتے تھے, ابھی مجموعہ پر ان کا ایک نکلا ہے میں نے پڑھا, مجھے بڑا مزہ آیا, اور بلکہ لوگوں نے کہا کہ صاحب وہاں پڑھنے قابل ہیں. تو یہ بھی ہوتا ہے نا کہ دھیرے دھیرے عادت پڑ جاتی ہے. اب ایک اس پر ایک بھائی دیکھیے لطیفہ جب ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ لطیفہ اگر یاد آ جائے اور چھینک تو روکنا بری بات ہے, لطیفہ بھی بری بات ہے اور چھینک بھی بری بات ہے. تو لطیفہ تھوڑا سا تم ذرا مولوی قسم کے آدمی ہو, لیکن بھائی سنا دیتا ہوں کہ مسلمہ کذاب آرام زادے نے جو قرآن نبوت کا دعویٰ کیا تو اس نے ایک آیت اس نے ایک سورہ بنائی الفیل ملفیل بما ادرا کا ملفیل, تو لوگوں نے کہا یار یہ تو اس میں وہ بات نہیں جو کہ القاریہ ملقاریہ بما ادرا کا ملقاریہ میں, اس نے کہا پڑھتے رہو گے رما ہو جائے گا. السلام علیکم. یہ بات ہے نا جو بھائی براس میں نے کہا کہ اگر کلیم نہ اندر تو میں کیوں کلیم ادارے میں کوئی بات تو اچھی ہوگی نا, ورنہ یوں تو دیکھا جائے تو ہمارے ابا کے پوائنٹ آدمی ہے وہ. مطلب یہ کہ اگر کبھی کسی جگہ کسی جگہ دیکھیں دو طرح کی کمزوریاں ہیں انسان میں, ایک وہ کمزوریاں ہیں جن میں کہ انسان کی سنگ دلی اور اس کے دوسرے انسانوں کے ساتھ اس کی جیسے کہنا چاہیے کہ ان کے وجود سے انکار کا جذبہ پایا جاتا ہو, تو ایسے کردار کو کبھی پسند نہیں کریں گے. کسی بچے کو قتل کیا ہو ایسے کردار کو پسند کبھی نہیں کرو گے, کسی لڑکی بھگا لے گیا ظلم کر رہا ہو کبھی پسند نہیں کرو گے, یا اپنی بیوی تک کو برا بلا کہہ رہا ہو مار رہا ہو تو پسند نہیں کرو گے. لیکن اور طرح کی اخلاقی کمزوریاں ایسی جن کو اخلاقی ہم کہتے ہیں, لیکن اس میں ایک انسانی پہلو بھی نکلتا ہے. دیکھیں ہم لوگوں میں یہ بات سمجھ لیجیے آپ کی, بھائی آخر تو اللہ ہی میں نے کہہ دیا قرآن شریف میں, تو تم لوگ خوب جانتے ہی ہو
हमको कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये जज्बा तो इंसान में मौजूद ही है, गुनाह करने का, ऐसे काम करने का जो कि किताबों में जिनके ख़िलाफ़ बहुत बयान दिए जाते हैं और वाज भी कहे जाते हैं। और तो हम तो नहीं करते, लेकिन तुम अगर कर लेते हो तो मज़ा आता है यार, क्या बात ही कर, कुछ ना कुछ तो किया उस कम वक्त ने। तो कुछ तो ये होता है कि जो हमारी तमन्नाएँ या आरजुएँ या जो हमारी जो भी कहिए आप उसको, जिनको हम पूरी, जिनको कि आप ना करता गुनाह, बेचारे गालिब तो दिए बेचारे तब से पहले से कह गए कि ना करता करता गुनाहों की भी हसरत की मेरे दाद, तो ना करता गुनाह भी कोई चीज़ होते हैं, तो अगर उनमें कोई ना कोई इंसानी पहलू ज़रूर होता है। अब देखिए लतीफ़ा भैया माफ़ करें, तुम प्रोफेसर आदमी हो, डॉक्टर साइंस आदमी हो, एक दफ़ा एक शराबी बेचारे जो थे वो मस्जिद के, जैसे होता है कि मस्जिद पर खड़े जाते हैं मांगने वाले लोग, तो वो मस्जिद पर चला गया, वो अल्लाह के नाम पे, बाबा अल्लाह के नाम पे, पिया नहीं है बहुत देर से, तो वो ज़ाहिर है कि हम बड़ा क्यों थे, हम निकल गए आगे। खैर वो आगे जरा बढ़ा तो उसके बगल में शराब खाना था, वहाँ से मुस्तफ़ा इकबाल साहब निकल रहे थे, उन्होंने कहा अल्लाह के नाम पे बाबा, उन्होंने 10 का नोट दे दिया, कर ले भैया, उनका वाल नाम ही है, पता बताते कहीं हो, रहते कहीं हो। तो ये पता बताने वाली बात है ना कि तो हमारे दिल में भी कहीं ना कहीं रहते हैं वो लोग। तो एक तो बात थी, दूसरी बात ये है कि आम तौर पर हम ऐसे लोगों से दुनिया में ज़िंदगी में हम मिलते ही जुलते रहते हैं, जो जिनसे हम सबक सीखते रहते हैं, हमारे उस्ताद हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे बाप हैं, हमारे बड़े भाई हैं, सब लोग हैं। तो अब उनको, उन्हीं को फिर बरतना अगर है कागज़ पर, तो मैं नावल कहाँ पढ़ूँगा मैं, कुछ कोई ज़रूरत नहीं उसकी। तो ये एक इंसानी जज्बा होता है कि वो ऐसी तरह के लोगों को की तरफ रागिब होता है कि जिनकी तरह का वो होना चाहता था। लेकिन देखिए, अगर चंगेज़ वगैरह लोगों की भी लोग किरदार, लोगों को पसंद करने वाले लोग हैं, उन पर नावल लिखे जाते हैं, लोग पढ़ते पसंद करते हैं, और अगर नीचे आ जाओ तो जितने जासूसी नावल वाविल हैं उनमें कितने किरदारों को लोग पसंद करते हैं, क्योंकि वो मालूम होता है कि हाँ भाई वो टेंगा दिखा रहे हैं समाज को, ले भाई जो करना हो कर ले, मैं तो हूँ। तो एक आम बात है, इसमें कोई ऐसी बुरी बात नहीं। तब भाई देखो ना, आखिर कलीम को बनाते वक्त क्या मौलाना साहब के दिल में ख्याल था कि ऐसे लोग पैदा हो जाएंगे जो कलीम को पसंद करेंगे और अलीम को बेवकूफ़ समझेंगे, लेकिन हो गए। तो कहाँ से हो गए, इसलिए तो हो गया ना कि मेरा एक नुक्ता नज़र है जो मुमकिन है कि आपका ना हो, मुमकिन है कि तुम्हारा ना हो, मुमकिन तुम्हारा ना हो। यानी इस किरदार की खूबी यही है कि ये मुख्तलिफ़ तरह के नुक्ता नज़र को परवरिश देता है, अगरचे नाविल नगाह का नुक्ता नज़र बिल्कुल मुख्तलिफ था उससे। हाँ हाँ, ज़रूर ज़रूर ज़रूर। ये आपने जो बातें फिक्शन के बारे में कही, जो पहलू आपने कहे, तो इनका इतलाक शायरी पर भी होता है, और ये कि क्या यही बातें कुछ हल्के के जो जैसे मीरा जी हैं, राशिद हैं और मुक्ता से थे, इन बहुत से लोग, तो सारी बातें उनकी शायरी में भी इस तरह की बातें आई हुई हैं जो मंत्री के तरह। हाँ देखिए, असल में बहुत सी चीज़ें तो ऐसी हैं जो कि शायरी में और अफसाने में मुश्तरक हैं, जैसा कि मैंने बार बार कहा भी है, और बहुत सी चीज़ें मुश्तरक नहीं भी हैं। अगर ख़ासकर अगर शायरी में बयानिया का उनसुर जैसा कि गज़ल में होता है, तो ला महाला ये चीज़ें फिर उसमें गज़ल वाली जो चीज़ें बयानिया वाली हैं गज़ल में आ ही जाती हैं। चुनाचे गज़ल के आशिक को हम पसंद करते हैं, अगरचे हम जानते हैं कि मौलाना हाल ही ने 5 सफ़े लिखे हैं उनको बुरा भला कहते हुए, और पूरी पैरोडी कर डाली गज़ल के साथ, वो बाल नोचता है, गरीबान फाड़ता है, नंगे पैर रहता है, नाखून उसके बड़े बड़े होते हैं, उसको वो सब लिख चले गए हैं, लेकिन ये कि फिर भी गज़ल का शेर हमको अच्छा लगता है। हाँ वो खुद खुद इतनी उम्दा है, जी हाँ बिल्कुल सही है, वो उसकी उसकी नफ़ी करती। तो जहाँ जहाँ बयानिया का अंसुर आएगा वहाँ वहाँ यकीन है ये बात, और इसीलिए मैं बार बार मना करता हूँ लोगों को कहने के हिसाब की ये लोग कहते हैं गालिब ने ऐसा कहा है, वो तो उस शायर ने कहा जिसका नाम गालिब था, गालिब थोड़ी कहा है। दूसरी बात ये कि ये जो अदब के बारे में जो नुक़ता नज़र बयानियाँ हो रहा है, और जिसका कि जाहिर है कि बुनियादी पहलू ये कि वाकईत नाम की कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसको कि आप डिब्बे में बंद करके बाज़ार में ले जाएं कि अब भाई ले जाओ तुम खरीद लो, 2 किलो तुम ले जाओ, 1 किलो तुम ले जाओ, ऐसी चीज़ कोई नहीं। ये तो जाहिर बात है कि वाकई बाबा शौक वालों ने पहले उन्होंने कही थी, और जाहिर है हम सब इस बात को तस्लीम करते हैं कि वो हमारे, मैं कोई ऐसी बात नहीं कह रहा हूँ जो कि गोया मैंने कहीं ईजाद की है, ये तो मैं एक आम जो सूरत हाल अदब में थी उसको उसकी रोशनी में अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये यकीनन बिल्कुल दुरुस्त है कि हल्के बाबा ज़ौक के लोगों ने इनमें बहुत से उसूलों के ऊपर गुफ्तगू की है। लेकिन चूंकि फ़िक्शन के बारे में कोई ऐसी गुफ्तगू वहाँ नहीं हो रही थी और हमारे यहाँ भी बहुत देर तक नहीं हुई, क्योंकि ये मसला कभी साफ ही नहीं हुआ था कि फ़िक्शन का मकसद सबक आमोजी है कि नहीं है, और बार बार कहा जा रहा था सबक आमोजी है, और फिर सबक आमोजी के बाद से बातें वहाँ से फिर निकली,
تو اور پھر جو اس میں پیچیدگیاں ممکن ہیں فکشن میں ان کا ذکر نہیں کرتے تھے کیونکہ اس میں پیچیدگی بھی اگر بیان کرو گے تو مقصد پھر تمہارا فوت فوت ہو جائے گا. تو اسی میں بحث میں لوگوں کو لگا دو کہ مقصد کو بھائی قربان نہ کرو ادب پر, لیکن ادب کو قربان نہ کرو مقصد پر. لیکن دونوں کے بیلنس کیسے آئے اس کے بارے میں ہم سے نہ پوچھو, خود ہی کر لینا جو کرنا ہوگا. پچھلے زمانے میں بعض چیزیں ہم اچھی نہیں لگتی تھیں اور آج ادبی ذوق اور قسمت افتائی کا لحاظ اس زمانے میں جو ہے باتوں تھا یا اس زمانے میں جو رائے تھی آج کیا بدل گئی ہے؟ اگر آپ میری رائے بکھائی ہے, میں نے بٹو کے ٹھنڈا گوشت کے بارے میں لکھا ہے اور بہت لکھا ہے کہ صاحب بالکل ہی بکواس محمل افسانہ ہے اور کھول دو بھی بالکل بکواس محمل افسانہ ہے. لیکن اس کے اس وجہ سے یہ نہیں کہ اس میں کوئی عیاشی ویاشی ہے, اس میں کوئی فحاشی ہے, بلکہ میں نے وہی بات کہی ہے کہ افسانہ نگار کے فن کے اعتبار سے دونوں افسانے ناکام ہیں. خیر چھوڑیے اس کو. دیکھیے اب یہ جو آپ بتا رہے ہیں بات بالکل صحیح آپ کی ہے کہ بہرحال سماج میں کچھ تبدیلیاں آتی ہیں, کچھ چیزوں کو جو ہمارے سماج میں موجود تھیں لیکن ہم ان سے آنکھ پھیر لیا کرتے تھے, ان کو اگر منٹو نے یا عصمت چوتھائی نے بیان کیا اور عقل کے بیان کیا کہ ہم دیکھیے آپ کے پردہ اٹھا رہے ہیں, آپ کی بیماری ہم دکھا رہے ہیں کیا ہے. منٹو نے لکھا تھا میں تو صرف آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ بیماریاں کیا ہیں, علاج کرنا تھوڑی میرا کام ہے. جو تو مطلب ایک خیال لوگوں کے ساتھ یہ سب بیماریاں ہیں, گندی چیزیں ہیں اور ان کو بیان کرنا گندی بات ہے. اور یہ معاف کیجیے گا یہ تصور, اس سے میں بحث نہیں کر رہا ہوں کہ فحاشی کیا ہوتی ہے, وہ تو بہت ایک الگ گفتگو ہو جائے گی. لیکن یہ سارا تصور کہ مشرقی ادب میں فحاشی بہت ہے, یہ انگریزوں نے رائج کیا اور ابھی ہم اس تصور کو پوری طرح سے اس سے وہ نبرد آزما بھی نہیں ہو پائے تھے کہ ترقی پسند لوگوں نے آ کر کے جو اپنی طرح سے کام شروع کیا تو انہوں نے اس بات کو گویا انگریزوں کے خیالات کی تصدیق و توثیق کر دی. انگارے کو اگر آج آپ پڑھیے نا اس میں کوئی شاکنگ نظر آتا ہے مجھے, بلکہ زیادہ تر مجھے افسانے سپاٹ معلوم ہوتے ہیں. دو بار میں نے پڑھے ہیں, چاہیے کہ دیکھ اور پڑھ لوں گا آپ حکم دیں گے, لیکن اس میں سے زیادہ تر افسانے مجھے سپاٹ معلوم ہوتے ہیں. کہیں اس میں کوئی نہ تو فکر کی گہرائی ہے, نہ اس میں کوئی فحاشی ہے, نہ کوئی اوریانی ہے, نہ کوئی انقلاب ہے. وہ چیزیں جو کہ عام طور پر ادب میں ہمیشہ رہی ہیں رہیں, لیکن چونکہ انگریزی حکومت کو خدا عالم کس بیوقوف نے بتا دیا کہ بڑا فحش ہے, لہٰذا انہوں نے اس پر صاحب پابندی لگا دی. پھر وہ پر لگا گڑ گئی. اب کیا پوچھنا بھائی, اب تو تھا فحاشی کی معراج ہو گئی. تو میں بتانا ہی چاہتا ہوں, دیکھیے ہماری ہر سماج میں ہر تہذیب میں اس کو آپ فحاشی کہیں اوریانی کہیں جنسی پھینسی جو نام دینا چاہیں نام دیں, یہ ہمیشہ اس کا حصہ رہی ہے. اور عام طور پر ہمارے یہاں کے جو مہذب معاشرہ ہے ہندوستان کا یا جس کو کہ آپ انڈو مسلم تہذیب کہتے ہیں, ان چیزوں کو بہت آگے بھی نہیں رکھا گیا ہے اور ان سے نظر انداز بھی نہیں کیا. وہاں پہ ہیں دنیا میں چیزیں بہت سی ہوتی ہیں, بھی ایک چیز ہے نہ مثلاً یہ کہ اگر آپ غور سے پڑھیں تو آپ کو میر کے یہاں حجب میں نہیں میر کی غزلوں میں آپ کو ایسے شعر مل جائیں گے جن کو کہ آج آپ اس زمانے کے لوگ تو نہیں بعض کے لوگ فحش کہیں گے. آج میں فحش نہیں کہتا, میں کہتا ہوں اچھے شعر ہیں. تو یہ جو فحش کا نظریہ ہے یہ صرف اور صرف انگریز کا لایا ہوا ہے, اس نے یہ ہم پر مسلط کر دیا کہ صاحب مشرقی اقوام بڑے یہ جنس پرست ہوتے ہیں, لذت پرستی کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتے, اور مسلمان کو تو کم وقتوں کو پوچھنا ہی کیا ہے, وہ تو صرف ان کو عورت چاہیے کچھ چاہیے ہی نہیں اس کے علاوہ, لہٰذا ان کے ادب میں ہر جگہ میں. چنانچہ باغ و بہار ایسی کتاب کو جو ان کے انگریز بہادر نے اپنے سامنے بیٹھ کے لکھوائی جب وہ 1860 میں جب وہ ہائی اسکول میں پرسکرائب ہونے لگی بنگال میں, تو اس کے دیواچے میں لکھا ہوا ہے کتاب جیسا کہ عام مشرقی ادب کا خاصہ ہے, اس میں بھی چیزیں بہت سی ایسی تھیں جو کہ فحش اور اڑیاں اور تہذیب کے خلاف تھیں, لہذا ہم نے ڈاکٹر فیلن صاحب سے کہا کہ ان کو پڑھ کر کے آپ وہ چیزیں نکال دیجئے جن کو پڑھنے سے طالب علم یا اس کا استاد شرم نہ محسوس کریں. کمال ہے بھائی, اپنے سے تم نے خود لکھوایا یہ کتاب, حرف حرف تمہارا لکھوایا ہوا ہے, لیکن پھر بھی تم نے اس پر یہ الزام لگا ہی دیا کہ صاحب جیسا کہ عام مشرقی ادب کا خاصہ ہے فحاشی تو یہاں ہوتی ہی رہتی ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ اگر مجھ سے پوچھو تم دنیا میں سب سے زیادہ فحش ادب پیدا ہوا انگلستان انگریز میں 19th century میں, وہ الگ بات ہے. تو مطلب کہنے یہ کہ یہ جو ہم لوگ بار بار فحش فحش کہتے ہیں دراصل انگریز کی پابندی کر رہے ہیں, اس میں کوئی اسلام نہیں لا رہے ہیں کہیں سے, ہم کوئی پیغمبر اس میں نہیں لایا جا رہا ہے, نہ کوئی اخلاق لایا جا رہا ہے, یہ انگریزوں نے ہم کو بتا دیا کہ یہ چیزیں ایسی ہیں جو فحش ہیں. ورنہ بھائی ٹھیک ہے, ہیں یہ چیزیں ہیں موجود ہیں معاشرے میں ہیں, ہاں اگر ان کا بیان یوں کیا جائے گویا آپ کے سامنے کوئی بلو فلم چل رہی ہے تو پھر اور بات ہے.
اگر آپ کو یوں بیان کر رہے ہیں کہ اپنے خیال میں آپ پردہ اٹھا رہے ہیں بھائی تو آپ کام کر رہے ہیں, بہادری کے کام کر رہے ہیں, چاہے پردہ اٹھانے کا کام غیر ضروری تھا لیکن آپ کر رہے ہیں, مبارک ہو آپ کو. لیکن ہاں اس میں اگر آپ لذت پیدا کر رہے ہیں کہ لوگ اس میں مزہ اٹھائیں, اس سے یہ خود آپ مزہ لے رہے ہیں, تو پھر آپ بیوقوف ہیں, کیونکہ یہ کام اکیلے کرنے کا ہے, یہ کتاب میں پڑھنے کا نہیں ہے. یہ خوب جانتے تھے, یہ لوگ خوب معلوم تھا انہیں. تو یہ فحاشی وغیرہ کے معاملے سب بہت ہی یہ سب اضافی معاملے ہیں. اور جیسا آپ خود فرما رہے ہیں کہ یہ افسانے, ٹھنڈا گوشت تو خیر کہیں سے فحش ہے بھی نہیں, لیکن یہ کہ جیسے بھی ہیں یہ پڑھنے میں فحش اب نہیں لگتے ہیں, تب تھا. پھر انگریزوں کا معاملہ تھا, ان کو شوق بھی تھا, جب جی میں آیا کسی کو فحش کہہ دیا وہ کہہ دیا کرتے تھے. ادب کی تنقید کے سلسلے میں ایک نیا نقطۂ نظر آیا ہے, وہ ہے تانیشی تنقید. جی جی, اس کے متعلق آپ کا ویسے تنقید سے آپ کا کیا نظریہ ہے؟ دوسری بات, اردو فکشن کی تانیشی تنقید کے متعلق آج کیا صورت ہے؟ اس کو تانیشی تنقید میں ہے کیا چیز ایسی جو پہلے نہیں تھی؟ صرف ایک بات ہے جو جس میں کہ جو چیز کہ ہمیں ہمارے دیکھنے کی ہے کہ تانیثیت نے جو ہمیں جو تعلیم دی, جیسے مجھے, میں خود شامل اس تعلیم میں ہوں کہ مجھے اس بات کا احساس نہیں تھا کہ جس طرح سے دنیا کو عورتیں دیکھتی ہیں مرد اس طرح سے نہیں دیکھتے. یہ بات تو نہیں میرے سمجھ میں بہت دیر میں آئی, لیکن میں نے سیکھا تم ہی لوگوں نے سیکھا, میں نے تانیثیت سے سیکھا. پھر یہ کہ اگر ایسا ہے تو بھائی اگر عورت جو لکھے گی تو اس کے لکھنے کا انداز اس سے مختلف ہوگا جو مرد کے لکھنے کا انداز ہوگا, چاہے موضوع ایک ہی کیوں نہ ہو. تیسری بات بھی یہ نکلتی ہے کہ جو مرد صاحب لکھ کے چلے گئے ہیں, مر گئے ہیں, انہوں نے جو لکھا ہے اس کو پڑھنے کا انداز بھی جو عورت کا ہوگا وہ مرد کا ضروری نہیں ہے کہ ہو. تو یہ تو اصولی باتیں جن کو سمجھنا چاہیے. اب رہے گا تانیسی نقطۂ نظر, تو کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس لیے کہ بھائی یہ تو اگر مثلا مثال کے طور پر یہ تم کہہ سکتی ہو کہ ذبح النسوع میں عورت کا بیان نہیں کیا گیا تو غلط کہہ رہی ہو, بیان تو کیا گیا ہے. یہ کہہ سکتی ہوں صاحب کہ اس میں عورتوں کو غلط طرح سے بیان کیا گیا تو وہ بھی غلط ہے, کیونکہ وہ دو عورتیں ہیں, نعیمہ جو ہے بدماش اور دبنگ لڑاکا ہے, اور پڑھتی لکھتی بھی کچھ نہیں ہے, حمیدہ مگر بڑی پیاری بڑی اچھی ہے. تو اپنے خیال میں تو وہ انصاف سے ہی کام لے رہے ہیں. ہوتا مگر یہ ضرور ہے کہ مردوں کے لکھے ہوئے ادب میں اگر مار کھاتی ہے تو عورت پہلے مار کھاتی ہے. تو یہ تم لوگوں کو فرض ہے کہ ایسے ناولوں کو تم دنیا کے سامنے لاؤ, بتاؤ کہ دیکھو بھائی تم نے یہ بےمانی کر دی ہے کہ اگر چوری کرنے والی ہوگی تو صاحب عورت اگر کرے گی تو اس کو برا کہو گے, مرد کرے گا تو ارے بھائی کیا کرے, اس کو پیٹ پالنا تھا اپنا. تو یہ تو ہے, لیکن یہ کوئی تنقید کا انداز تھوڑی ہے, تو دیکھنے کا انداز ہے, سمجھ رہی ہو نا. تانیثیت کوئی اصول تھوڑی تنقید کا ہے, دیکھنے کا انداز ہے, جو کہ ظاہر ہے کہ میں نے خود سیکھا ہے. میں جو کہتا ہوں بھائی ہم تو اس گھر میں ہیں جب تم لوگ سب لوگ جو جتنے بھی نام نہاد مسلمان شرفا ہے گھر میں پیدا ہوئے پلے بڑے ہو, سب سے پہلے کھانا ہم لوگ کھائیں اپنے باپ کے ساتھ جتنے بیٹے ہیں, اس کے بعد پھر بیٹیاں کھانا کھائیں, سب سے آخر اماں کھانا کھائیں. ہم نے کبھی سوچا نہیں کہ یہ ایسا کیوں ہوتا ہے, پھر آخر یہ کیا وجہ ہے کہ کھانے کا سب سے اچھا حصہ, اچھا اس میں بھی سب سے اچھا حصہ اپنے ہمارے باپ کو ملے گا. اگر مان لیجیے کوئی اچھی چیز پکی ہے تو پہلے ہمارے اماں اپنے میاں کو یعنی ہمارے باپ کو دیں گی. تو ہم تو اس کو مطلب کہ یہ تو ہے, تو زندگی کا روٹین ایسے ہی ہے, ہم نے کبھی اس کو سمجھا نہیں, اس میں کوئی غلطی بھی ہو رہی ہے کہیں پر. اب معلوم ہو رہا ہے کہ ہاں غلطی ہو رہی تھی بھائی. تو اب یہ تو ایسی بات ہے نا, تو اس پہ تم اس طرح لکھو, لیکن اس میں یہ کوئی تنقید معاملہ تھوڑی ہے. تنقید یہ بتایا گیا نا کہ تنقید ناول نگار نے کردار کا ارتقا کس طرح کیا, کردار جو بنایا اس کے کتنے پہلو ہیں. جیسے ابھی کہہ رہا تھا میں کہ کیا اپنے نقطۂ نظر کے علی رغم وہ ایسا کردار بنا دیتا ہے جس سے تم کو ہمدردی ہو جاتی ہے. تو اس طرح کی چیزیں تم اس میں دیکھتی ہو, اس کے لیے ضرورت تھوڑی ہے کہ تم کو عورت کی انک لگا کر دیکھو. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ بھائی اگر کسی جگہ ٹائپ اگر دکھائی جائے, جو ٹائپ جو مثلا دیکھو میکبیت میں, کہ میکبیت میں یہ نہیں کہتا کہ میکبیت میں شیکسپیئر کوئی اینٹی عورت ہے, لیکن یہ بھی میں ضرور کہتا ہوں کہ اس نے بہرحال اپنے میاں کو اکسانے کا کام کیا اور تانا دیا کہ جیسے ابھی پڑھا تمہیں, میں نے مصرع پڑھا کہ انفرم پرپز, تم کمزور دل دماغ کے آدمی ہو, بچوں کی طرح سے ہو, ڈرتے ہو, ہوا بنا ہوا سے ڈرتے ہو, بچے ڈرتے ہیں, انسان ہی ڈرتا ہے. تو اس نے اس کو خیر آئے, اس کی اس نے سزا پائی, سزا اس نے بہت پائی. تو مطلب کہنے کی یہ کہ اس کو ہم اینٹی وومن نہیں کہتے, لیکن یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید اگر شیکسپیئر کو یہ خیال ہوتا کہ 400 برس کے بعد لوگ کہیں گے کہ تم نے عورت ہی کو کیوں یہ کام دیا اکسانے کا, تو ٹھیک ہے وہ شاید رک جاتا نہ کرتا. اس نے آخرکار بلکہ خود عقل مند تھا ہی, اس ہیلو میں اس نے آخرکار ایک مرد کو یہ کام دے دیا کہ وہ آیا کیمون ہے
ایاگو نے آخر کار آگے بہکایا ڈسڈیمونا کو اور اس کے میاں کو, اور ڈسڈیمونا قتل اس نے کروا دیا. تو وہاں تو عورت کوئی گناہ گار نہیں بلکہ عورت بجائی, وہاں تو مجرم کیا کہتے ہیں کہ وہ بے گناہ ہے اور مظلوم ہے. تو وہ اتنا بڑا آدمی ہے کہ اس کے یہاں دنیا ہر چیز مل جاتی. لیکن یہ ضرور ہے کہ اس طرح کا ہمارے یہاں پہلو اکثر ملتا ہے کہ ہم گندی چیز کی طرف عورت کو زیادہ مائل دکھاتے ہیں. فلموں میں کیا ہوتا ہے, 99% فلموں میں لڑکی جو ہوئی چھیڑتی ہے لونڈے کو, پیچھے پیچھے اس کے بھاگتی ہے. ہم تو تنگ آ گئے بولے کہ دیکھتے دیکھتے, اب تو ہم دیکھتے بھی نہیں ہیں. ہر فلم میں لڑکی پیچھے پیچھے لڑکے بھاگ رہی ہے. اچھا کوئی برا نہیں مانتا ہے, تم لوگ خود برا نہیں مانتی ہو. اور بیٹے لوگوں کو اگر کسی بیٹے کو دکھا دیجیے تو سب لوگ برا مان جائیں, صاحب بڑا ظلم کر رہے ہیں آپ, یہ انسانی انڈین عورت کے ساتھ آپ بے انصافی کر رہے ہیں, ظلم کر رہے ہیں, اپمان کر رہے ہیں. بہت پہلے ایسا ہوا کہ جب ٹی وی نیا نیا چلا تھا, یار دیکھو تم لوگ بڑے خراب لوگ, ہم کو چھیڑ دیتے ہو تو ہم مجبور ہو جاتے. تو اس میں ایک وہ یہ کموڈ صاف کرنے والی ایک کوئی چلی تھی اس زمانے میں, بہت 50 برس پہلے کی بات, جب نیا نیا ٹی وی چلا تھا اس ملک میں. تو اب وہ ہماری بیٹیاں ٹی وی دے رہی تھی, تو میں نے کہا تم لوگ اتنی بڑی بہرا ہو کہ اس اشتہار میں ایک عورت بیچاری وہ باتھ روم کے کموڈ کو صاف کر رہی ہے اور تم لوگ کچھ بولتی نہیں ہو. یہ گویا یہ نارمل ہے بالکل. یعنی کسی گھر میں جس میں کہ ٹی وی ہے, جس میں کہ ویسٹرن اسٹائل کا باتھ روم ہے, اس کی صفائی کرنے کا ذمہ صاحب بہادر نہیں لے گا, اماں جان لیں گی, بہن جی لیں گی. تو اس سے میں نے کہا کہ تم لوگ کتنی بڑی, اب وہ بھی بڑی بھاری فیملیز ہو گئی لیکن تب نہیں تھی. تو میں نے کہا دیکھ تیرے ساتھ ظلم ہو رہا کہ نہیں ہو رہا ہے, تم یہاں پہ دیکھ رہی ہو کہ ایک اچھی خاصی نوجوان لڑکی کو جو بیچاری گھر کی لڑکی ہے, بیٹی ہے, بہو ہے یا کچھ ہے, وہ گا گا کر کے اپنے وہ باتھ روم صاف کر رہی ہے اور اس کو دنیا میں کچھ دکھایا جا رہا. تو ہم لوگوں کے یہاں ایک مضمر ہے یہ جذبہ عورتوں کو کمتر رکھنے کا. تو وہ ایک جذبہ ہے جس کے خلاف ہم ضرور لڑیں, اور کچھ پڑھیں تو ہم دیکھیں کہ جذبہ یہاں کہاں کار فرمائے. لیکن یہ تنقیدی طریقہ کار نہیں ہے, یہ طریقہ ہے پڑھنے کا. یہ فرق سمجھ لو تم. میرا سوال یہ تھا, جیسے بھی آپ نے پریم چند کے بارے میں کہا کہ ان کا ایک نقطہ نظر تھا, تو ترقی پسند تحریک کے بعد جو دور آیا جس میں تخلیقکار نے اپنے افسانے میں باقاعدہ نقطہ نظر کا انتخاب نہیں کیا ہے, تو اس میں جو قاری کو پڑھنے کا مسئلہ پیش آیا, جیسے میرے سامنے ایک مثال ہے, اس لیے میں یقین کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں ایک اسکالر نے اقبال متین کے افسانوی مجموعہ, میں بھی افسانہ کمبی کہانی پہ کام کر رہا ہوں, تو اس کا جو پہلا افسانہ تھا یہ تصویر کی, اب اس افسانے کو اس نے کئی بار پڑھا, پڑھنے کے بعد اسے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا. پھر میں نے کہا ایسا کروں جا کے اقبال متین صاحب سے پوچھوں, تو وہ اقبال متین صاحب کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ بھیا میں نے لکھ دیا, تمہیں جو سمجھنا ہے وہ لکھ دو. تو مسئلہ یہ ہے کہ تفہیم کا حل کیسے کیا. بیٹھو. ارے بھیا دیکھو ایسا ہے بیٹا, بات سنو. میں نے جو کہانی سنائی تھی مسلمہ قضا حرام دادی کی, اس میں نقطہ پہنا ہے. نقطہ ہی اس میں پہنا ہے کہ کسی چیز کو بار بار دیکھو گے تو سمجھ میں آئے گی. ہو سکتا ہے کہ پہلی بار سمجھ میں نہ آئے. یہ اقبال متین صاحب اللہ بخشے, انہوں نے بالکل صحیح بات, عمدہ بات انہوں نے کہی. اگرچہ میں ذرا بیوقوف ہوں, مجھ سے پوچھو گے تو میں مطلب بیان کر دوں گا. انہوں نے مگر سچی بات کہی کہ بھیا ہم نے لکھ کے ڈال دیا ہے, اب تو پڑھے نہ پڑھے تیری مرضی, پڑھ کے پسند کرے تیری مرضی, سمجھ میں آئے تیرے تو وہ تیری عقل, نہ آئے تیری عقل کوئی اس میں مشکل. لیکن مجھے تو آج تک کوئی افسانہ ایسا لگا نہیں جو مشکل لگتا ہو. یہ ہے کہ ہم لوگوں کے چونکہ پڑھنے کے پھیر ایسے پڑ گئے ہیں, مدتوں سے پڑ گئے ہیں, اور وہ لوگ بھی جو کہ ہم لوگوں کے زمانے کے بہت بعد پیدا ہوئے, ان کے دلوں میں بھی کیونکہ ان کے استاد وہی لوگ ہیں جنہوں نے سب سیکھا تھا کہ ایسا افسانہ لکھو جو صاحب بہت اس میں کی کہانی صاحب میں نظر آئے. اور اس قسم کے جو محمل جملے کے صاحب افسانے میں کہانی کی واپسی آ گئی, ارے کہانی کون لڑکی جو کہاں بھاگ گئی تھی, بھائی بیچارہ کون اس کو لے گیا تھا. تو اس طرح کے جملے جو ہمارے نقادوں نے کہہ کے تمام بدنام کیا ہے افسانہ نگاروں کو, اس نے بہت نقصان پہنچایا ہے. ممکن ہے کہ اقبال متین صاحب کے اس افسانے میں کوئی ایسا پیچ ہو جو بظاہر ان کے سمجھ میں نہ آیا ہو صاحبزادے کے, اور اقبال متین سے پوچھنا غلط تھا, کسی اور سے پوچھ لیتے, ان سے پوچھ لیتے, ان سے پوچھ لیتے, شاید زیادہ سمجھ میں آ جاتا. لیکن یہ مسئلہ ذاتی مسئلہ ہے, کسی تحریر کا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں نا, اب غالب بیچارے اتنا ہم لوگوں نے پیٹ پیٹ غالب کو ادموا کر دیا ہے, لیکن یہ بات غالب کے بارے میں صحیح ہے بالکل نا, کہ غالب کے اشعار پر کتنی شرح لکھی گئی, اب تک لکھی جا رہی ہے, کیوں لکھی جا رہی ہیں, کیوں بھائی لوگ سمجھتے ہیں بھائی کہ یہاں کوئی باریکیاں ہیں, کوئی پیچیدگیاں ہیں جو سمجھ میں لوگوں کو نہیں آتی. میرا جی
اب بدنام کرنے کو ہمارے استاد ایک ہمارے استاد خیر نہیں لیکن ہمارے شہر کے ایک استاد نے ایک تاریخ لکھی اردو ادب کے اسے فرماتے ہیں میرا جی کی نظمیں اتنی مشکل تھیں کہ انہوں نے ان نظموں کے شرح میں ایک کتاب لکھی اس کا نام رکھا اس نظم میں اب ذرا غور کیجیے کہ وہ کتاب تو اس نظم میں جو ہے میرا جی صاحب کا ایک سلسلہ تھا ادبی دنیا میں ہر مہینے ایک نظم چھاپتے تھے اس پر کمنٹ لکھتے تھے اس کو جمع کر کے انہوں نے اس پر عنوان ہوتا تھا اس نظم میں تو اس نظم ان نظموں کو اور اپنے اظہار خیال کو جمع کر کے انہوں نے کتاب بنا دی اس نظم میں انہوں نے کتاب پڑھی کیا کتاب کے بارے میں سنا بھی نہیں اور اپنی تاریخ میں لکھ دیا جو اب بھی آپ کے یہاں ممکن ہے خدا کرے کہ نہ ہو لیکن ممکن ہے کہ آپ کے یہاں کورس میں شامل ہو کہ میرا جی اتنے مبہم شاعر تھے کہ ان کو اپنے اشعار کا ترجمہ کا مطلب خود بیان کرنا پڑا انہوں نے اس پہ پوری کتاب لکھ دی تو بھائی ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ مشہور بھی لوگ کر دیتے ہیں کہ صاحب بڑا مشکل ہے ہو سکتا ہے کہ وہ افسانہ کچھ یقیناً کوئی مشکل ہو کسی وجہ سے دوبارہ پڑھتے نہیں سمجھ میں آیا تو کسی اور سے پوچھتے لیکن نہیں آیا تو چھوڑ دو اس کو بھائی یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی چیز کو پڑھ کے سمجھ نہیں آیا رکھ دیجئے ممکن ہے پانچ سات دس بیس دن کے بعد اس میں سے کوئی بات اس میں آپ کو کوئی بات اس میں سے معلوم ہو جائے کوئی نقطہ آج سمجھ میں آ جائے لیکن کسی ادب پارے کی فہم کا مسئلہ دراصل قاری کا اپنا مسئلہ ہے یہ ادب پارا بنانے والے کا مسئلہ نہیں ہے ادب پارا بنانے والے کو آپ مقلف نہیں کر سکتے ہیں کہ وہ آپ سے آ کر کے ساتھ میں پرچہ ترغیب استعمال بھی لکھے لیکن یہ ہے کہ اگر وہ غیر ضروری طور پر اپنے ادب پارے کو مشکل بنا رہا ہے تو وہ پھر وہ ادب پارا نہیں لکھ رہا ہے پھر وہ معمہ لکھ رہا ہے اس کے لیے اس کو آپ معمہ نگار کہیے پھر آخر بھائی حقیقت کس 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 جانور کا نام ہے کہاں پایا جاتا ہے اللہ ہم بھی دیکھیں سنم سنتے ہیں تیری بھی کمر ہے کہاں ہے کس طرف ہے کدھر ہے حقیقت تو بھائی آدمی پر ہوتی ہے نا جو تم حقیقت تمہاری وہ ہے جو تم دیکھ رہے ہو میری وہ جو میں دیکھ رہا ہوں تو حقیقت تو اچھا اس کے معنی اگر یہ ہے کہ تاریخ دن اور تاریخ دن تاریخ وغیرہ تو دن تاریخ جھوٹے اور سچوں کو فرق نہیں پڑتا ہے اور تنقید کا کام اگر ادب پارے کا معائنہ کرنا اس کا مطالعہ کرنا اس کی تفہیم کرنا اس کی خوبیاں یا کمزوریاں بتانا آپ کو اگر یہ ہے تو اس میں یہ پہلو پھر آتا ہی نہیں ہے کہ صاحب حقیقت پر مبنی ہے کہ نہیں ہے یا اس میں کوئی تعمیری پہلو ہے کہ نہیں ہے اگر تنقید کا کام یہ ہوئے گا پھر وہی بات ہوگی اگر آپ تنقید کا کام یہ نکالتے ہیں کہ وہ ڈھونڈے اس میں میرا کہاں ہے اس میں ویر ساورکر کا نقطہ نظر کہاں ہے اگر وہ نہیں ہے تو اس کو میں مسترد کرتا ہوں تو اور بات ہے لیکن تنقید کا کام اگر یہ ہے کہ کسی فن پارے کو پڑھ کر کے آپ کو بہتر قاری بنائے اس کا تو اس میں یہ سب بحث نہیں ہوتی ہے کہ یہ تاریخ درست ہے یا ڈیٹ صحیح ہے کہ نہیں ہے کیونکہ تنقید کو یہ معلوم ہے کہ حقیقت اس معنی میں جس معنی میں کہ ہم آپ سمجھتے ہیں عام طور پر بول چال میں وہ حقیقت انسان کی گرفت کے باہر کی چیز ہے افسانے میں صرف وہی آتا ہے جو کسی نے سمجھا ہوتا ہے کہ میں نے دیکھا ہے نہیں نہ میں کوئی منجم ہوں لیکن یہ سمجھ لو تم کہ یہ بھی سمجھ لو یہ بھی ایک ماس فضول ایک فرضی بات ہے جو لوگ ادوار قائم کرتے ہیں ادب میں کہ صاحب یہ حالات تھے لہٰذا یہ ہوا وہ حالات تھے لہٰذا وہ ہوا فلاں حالات تھے لہٰذا فلاں ہوگا یہ ہوتا نہیں ہے یہ اتنا پیچیدہ مسئلہ ہے انسانی تخلیقی ذہن اتنا پیچیدہ مسئلہ ہے کہ اس کی کار فرمائیاں کب کیسی ہوں گی کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تجریدی افسانے کے بارے میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ کوئی ضروری نہیں اس کا فروغ کل نہ شروع ہو جائے ممکن ہے کل میں ہی جا کے ابھی لکھ دوں تم لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے ممکن ہے کوئی نہ لکھے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے جو چیزیں موجود ہیں ان کو دیکھو یہ کل ہوں گے کہ نہ ہوں گی تمہیں اس سے کیا لینے دینا بھائی غالب اب تو اب تک کوئی پیدا نہیں ہو جا رہا کیا کر لو گے تم آج تک غالب کوئی پیدا نہیں ہوا تو کیا غالب کو پڑھنا چھوڑ دو گے کہ غالب تو آپ کو اگلا آیا نہیں ہم کاہے کو پڑھیں ان کو ادب پڑھتے ہیں جو ملتا ہے تمہیں جو تمہیں دیا گیا تم اسے پڑھتے ہو تجریدی افسانہ اگر اب مقبول نہیں رہ گیا تو مجھے کوئی شکوا نہیں ہے لیکن اگر مقبول ہو جائے گا تو مجھے خوشی ہوگی لیکن یہ چیزیں محض ادب کے مختلف پہلو ہیں جن کے ہونے نہ ہونے سے ادب کی پوری حیثیت پر فرق نہیں پڑتا ہے کہ چونکہ زندگی میں نے دلچسپ ہے اس لیے میرے ناول جو ہے دلچسپ ہے
तो हो सकता है कि किसी ने जिंदगी को बहुत दिलचस्प पाया और हो सकता है कि उसके नॉवल जो है दिलचस्प है किसी के लिए, इसीलिए दिलचस्प हो चूँकि वो गैर दिलचस्प है और चूँकि उसके नज़दीक भी जिंदगी गैर दिलचस्प है, तो ये कैसे हम दिलचस्पी पैदा करें, कैसे? नावल है, बहुत लंबा नावल है। ईमान के बात यह है कि अंग्रेज़ी में इतनी झक मैंने मारी है, वो नावल मैंने नहीं पढ़ा जेन चॉइस का, और उसका दूसरा नावल जो है उससे ज़्यादा कठिन माना जाता है फीलिंग, वो भी मैंने नहीं पढ़ा। अस्करी साहब भाई अल्लाह में उसे झूठ तो न बोलते होंगे, उन्होंने लिखा है कि मुझे यूलिसीज से ज़्यादा दिलचस्प नावल कोई नहीं मिला आज तक। उनका कहना है कि मैंने यूलिसीज के ज़्यादा दिलचस्प नावल कोई देखा नहीं, मैं उसको बहुत ही शौक़ से पूरा सफ़े से अव्वल से आखिर तक पढ़ डाला मैंने, जबकि मैंने भी मगरबी अदब में बहुत झक मारी लेकिन मुझसे नहीं पढ़ा गया। तो ये तो ज़ाती बात भी बहुत सारी होती है ना कि किसी से क्या पढ़ा, किसी से क्या ना पढ़ा जाए। मुमकिन है कि ये अच्छा ये भी है कि दिलचस्पी का मैार भी अलग अलग आदमी के लिए अलग अलग होगा, मेरे लिए वो दिलचस्प नहीं। और फिर ये है कि वो जवाब तो तुमको मौजूद ही है रौबगरीय का, जो तुम हमेशा अपने हरीक को मार सकते हो, कि मेरे अफसाने की खूबी ये है कि दिलचस्प नहीं होता वो। सर एक सवाल इजाज़त में कर दूँ? हाँ ज़रूर साहब, ज़रूर। सर नुक्ता नज़र और उन्वान के दरमियान में कोई रिश्ता होता है, होता या नहीं होता, उसकी क्या मानियत है? और ख़ास तौर से इस सवाल का ताल्लुक सर आपके नावल से है। उर्दू में सर नावल का उन्वान है कई चाँद थे सरे आसमां, लेकिन आपने तर्जमा जब किया तो दी मिरर ऑफ ब्यूटी किया, तो क्या आपको एहसास हुआ कि इंग्लिश में जो उन्वान है वो नुक्ता नज़र के करीब है या कि उर्दू का उन्वान नुक्ता नज़र करीब है? अजी असल तो उन्वान तो नुक्ता नज़र से करीब वही है जो उर्दू में है, अंग्रेज़ी में बन नहीं रहा था कोई। कई जगह हमने भी कोशिश तो की लेकिन हमारे जानने वालों ने मगरबी मुल्कों में भी और इस मुल्क में भी और पाकिस्तान में भी कई लोगों ने अंग्रेज़ी में जनाब कलम तोड़ा लेकिन कोई तर्जमा सही बना नहीं। तो अब उसके बाद ये हुआ, हमारी छोटी बिटिया जो है वो हमारी किताब पढ़ रही थी दी शेडो ऑफ बर्ड इन फ्लाइट, उसमें जो फारसी के अशार का तर्जमा उर्दू में है उसमें उनका हाफिज़ के शेर नज़र आ गया, दीदा आईना दार तलत उस, जिसका तर्जमा मैंने कहा कि माई आईज़ आर द मिरर अवर ब्यूटी। तो वो उन्होंने लिख भेजा कि साहब इसको देख लीजिए क्यों ना ऐसा कुछ रखा जाए। तो जो पब्लिशर हमारी हैं जो थी, बल्कि अब तो खराब दूसरी जगह चलेगी, उन्होंने कहा वाह वाह ये बहुत अच्छा उन्वान है, ये खूब सेल करेगा द मिरर ऑफ। तो हमने कहा रख दे भाई, हमें क्या है, किताब बिकेगी मेरा कुछ फ़ायदा हो जाएगा, मेरा क्या नुकसान है। लेकिन वो मेरा उन्वान नहीं है, मेरा उन्वान वही जो उर्दू में है। बेहद शुक्रिया सर।